हैदर को शक था कि नादर उसके ताक़ब में लोग भेजे होंगे। उसका ये शक दुरुस्त था। मुबीन उर्फ मला अपनी बाइक पर उसके ताक़ब में था, लेकिन हैदर जो पहले ही हद से ज़्यादा मुताद था, रास्ता बदलता रहा। कभी उस रास्ते सड़क पर तो कभी किसी गली में घूमता रहा। इसी चक्कर में मुल्ला नामी गैंगस्टर के पीछे रह गया था। हैदर मुख्तलिफ रास्ते बदलता। वो 3 घंटों में नाज़माबाद मतलूबा पते पर पहुंचा। दरवाज़ा बजाने पर कुछ लम्हों बाद ही एक उधेड़ उम्र शख्स बाहर निकला। राबिया बीबी यहाँ रहती है? हैदर ने पूछा। सामने खड़े शख्स ने जांचती निगाह उस पर फिर एक तरफ होकर उसकी स्पोर्ट बाइक को देखा। कौन? राबिया बीबी, जो यहाँ रहती थी पहले। हैदर का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। भाई तुम कौन हो? वो शख्स मुतजस्सिस हुआ। तेरे को जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दे। हैदर ने आगे की तरफ झुककर उसकी आंखों में आंखें डालकर सख्ती से कहा। मैंने 6-7 महीने पहले ही ये घर खरीदा है अपने दोस्त से। उनके भाई थे हैदर साहब, इनकी बीवी थी राबिया। वो शख्स जल्दी से बोला। तुम्हारा दोस्त अब किधर रहता है? हैदर ने पूछा। वो नए नाज़माबाद में, लेकिन उसका छोटा भाई मुश्ताक इसी गली में रहता है। वो घर है काले गेट वाला। उस शख्स ने मुख्तलिफ समत में बने एक घर की तरफ इशारा किया। हैदर ने पलटकर उस घर को देखा और पलटकर अपनी बाइक की तरफ आया। वैसे तुम कौन हो? उस शख्स ने तजस्सुस से मजबूर होकर फिर पूछा। हैदर ने तपी निगाह उस पर डालते हुए बाइक स्टार्ट किया और जवाब दिए बगैर बाइक आगे बढ़ा ले गया। बाइक से आगे गेट के करीब रोकते हुए उसने गेट बजाया। वो शख्स अब भी खड़ा उसी को देख रहा था। चंद लम्हों बाद गेट खुला और एक 65 साला शख्स बाहर निकला। जी कौन? उस शख्स ने बाहर आते ही अनजान निगाहों से हैदर को देखा। राबिया बीबी आपकी भाभी हैं? हैदर ने पूछा। हाँ, तुम कौन हो? वो शख्स चौंका। कहाँ है वो? क्या मैं इनसे मिल सकता हूँ अभी? हैदर के लहजे में बेचैनी उतर आई। तुम कौन हो और क्यों मिलना चाहते हो? वो शख्स जांचती निगाहों से हैदर की आंखों को घूंटने लगा। क्या मैं मिल सकता हूँ इनसे या नहीं? हैदर के सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा। वो यहाँ नहीं रहती, इस शख्स ने खुदरे लहजे में जवाब दिया। उसे शायद हैदर का ये अंदाज पसंद न आया। हैदर ने थकी हुई सांस खारिज की और चंद गहरी सांसें लेते हुए खुद पर जब्त करना चाहा, लेकिन सर दर्द से फटने लगा था। उसने जोरदार लात से गेट को रसीद की। अरे लड़के, पागल हुए हो क्या? ये क्या तरीका है? वो शख्स आग बगोला हुआ। हैदर आतिश उगलती निगाहों से उस शख्स को घूरता अपनी बाइक तक आया और बाइक स्टार्ट होने तक यूं ही उस शख्स को घूरता रहा। पता नहीं कहाँ से उठकर आ जाते हैं। वो शख्स बुड़बुड़ाता हुआ घर में दाखिल हुआ और गेट बंद कर दिया। हैदर ने भी पूरी रफ्तार से बाइक आगे बढ़ा दी। वो मलेर पहुंचा तो शाम गहरी हो चुकी थी। मुख्तलिफ गलियों से गुजरता वो मतलूबा पते पर पहुंचा। मकान कुदरत छोटा था। हैदर मकान से कुछ फासले पर खड़ा था। ये उसकी आखिरी उम्मीद थी। वो काफी देर तक यूं ही खड़ा मकान को घूरता रहा। उसे शदीद प्यास लगी थी। वो सुबह घर से एक गिलास पानी पीकर निकला था। कल शाम को उसे मौसम से जबरदस्ती खाना खिलाया था और इसके बाद से वो भूखा था। ये उसकी जिंदगी कभी नहीं थी। वो सारे रास्ते सोचता हुआ आया था कि मोहब्बत इस कदर आजमाती है। अपनी 24 साल जिंदगी में उसने अपनी जिंदगी को इस कदर तल्ख कभी नहीं पाया था। कई बार जहन मशवरे देने लगता कि छोड़ो ये भागम भाग और अपनी असलियत की तरफ पलट जा, लेकिन दिल सुनता तब ना। वो तो बस उसे नचाया जा रहा था और वो नाच रहा था। आखिरकार हिम्मत करके वो आगे बढ़ा और बैल पर हाथ रख दिया। कई लम्हे बाद गेट खुला। सामने एक सांवली रंगत का नौजवान खड़ा था। हैदर जो अपनी कैप उतार चुका था, बाल माथे पर बिखरे थे, सुर्ख आंखें सामने खड़े लड़के पर जमी थी। आंटी, राबी आंटियाँ यहीं रहती हैं? उसने धड़कते दिल से पूछा। जी, आप कौन हैं? सामने खड़े लड़के ने शाइस्तगी से पूछा। हैदर ने सुकून की सांस खारिज की। मुझे मिलना है उनसे, हैदर ने कहा। अंदर आ जाएं। वो कहता एक तरफ हुआ। शायद उसे तमाम मामले से बेखबर रखा गया था, वरना वो इतनी बेख्तियारी कभी ना करता। हैदर उसके पीछे अंदर दाखिल हुआ। फुप्पो, आपसे मिलने कोई आया है। उसने एक जाने मुंह करके आवाज लगाई। आप बैठे, मैं पानी लाया। वो कहता अंदर चला गया। कुछ लम्हों बाद ही राबिया खातून शहर में आई। हैदर पर निगाह पड़ती ही वो लम्हे भर को हैरत ज़द रह गई। अगली ही पल इनका चेहरा गैज़ और गबस का मुअज़्ज़त हुआ। दफा हो जाओ, तुम यहाँ क्या करने आए हो? वो बुरी तरह चिल्लाई। इनके चीखने पर हैदर अपनी जगह से उठा। अगले चंद लम्हों में ही घर के तमाम अफराद वहाँ आ जमा हुए। तभी परी भी तेजी से सीढ़ियाँ उतरती नीचे आई। हैदर पर निगाह पड़ते ही उसकी आंखें आंसुओं से भरने लगी।
حیدر یکٹک اس کے جانب دیکھتا اسی جانب بڑھا۔ دور ہٹو، پیچھے ہٹو، شروز پولیس کو فون کرو۔ امی خضرہ بے اختیار بے چینی سے بولی۔ شروز سمیت تمام افراد نے چونک کر خضرہ کی جانب دیکھا تھا۔ پولیس کو فون کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، حیدر نے کہتے ہوئے اپنا ماسک نیچے کیا۔ خضرہ کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ شروز سمیت شروز کی ماں اور چھوٹی بہن نے چونک کر خضرہ کی طرف دیکھا۔ شاید وہ حیدر کو پہچان گئے تھے۔ لمحوں میں انہیں سارا معاملہ سمجھ آ گیا۔ کوئی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ علاقے والوں کو بلاؤ گے تو میں شاید یہی مر جاؤں گا، لیکن کل یہ علاقہ آگ میں لپٹا ہوا ہوگا۔ پولیس 1 گھنٹے سے زیادہ مجھے اپنے پاس نہیں رکھ پائے گی، اس لیے بہتر ہے میری بات سنی جائے۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ شروز ابو کو فون کرو تم، رابعہ خاتون کانپتے لہجے میں بولی۔ اس دوران حیدر کی نگاہیں خضرہ پر اٹکی رہیں۔ اتنے دن بعد اسے دیکھ کر اس کے دل میں ڈھیروں سکون اترا تھا۔ حیدر کی نگاہیں خضرہ پر جمی دیکھ شروز نے خضرہ کی جانب دیکھا اور اسے اندر جانے کا اشارہ کیا۔ خضرہ اس کے اشارے کو نظر انداز کرتی وہیں کھڑی رہی۔ پھپھو خضرہ کو اندر بھیجیں، شروز نے دھیمے لہجے میں کہا۔ تم ابھی تک یہیں کھڑی ہو، اندر جاؤ۔ رابعہ خاتون دھاڑی۔ خضرہ اب بھی وہیں کھڑی رہی۔ حیدر کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ چمکی۔ خضرہ، رابعہ خاتون حلق کے بل چلائے۔ خضرہ تنک کر ماں کی جانب دیکھتی ایک جانب بڑھ گئی۔ حیدر یوں ہی اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد فیروز صاحب گھر آئے۔ کیا چاہتے ہو تم؟ فیروز صاحب نے رسان سے سوال کیا۔ پری، اس نے یک لفظی جواب دیا۔ رابعہ خاتون کا پارا ہائی ہونے لگا۔ میری بیٹی کا پیچھا چھوڑ دو حیدر، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، رابعہ خاتون تلخی سے بولی۔ شروز بھی سرد مہری سے اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ دیکھو بیٹا، تمہاری زندگی میں اور ہماری زندگی میں بہت فرق ہے۔ ہم عام سے شریف لوگ ہیں، تمہارا طبقہ ہمارے طبقے سے بالکل مختلف ہے، اور رہی خضرہ تو وہ میرے بیٹی کی ہونے پری صرف میری ہے، کسی اور کے ساتھ اس کا نام مت جوڑو، حیدر نے دستشویشی سے کہا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہوئی تھیں۔ لیکن ہم اپنی بیٹی کا رشتہ تم سے نہیں کرنا چاہتے، ختم بات، جا سکتے ہو تم۔ رابعہ خاتون غصے سے بولی۔ میں سب کچھ چھوڑ چکا ہوں، ایک عام انسانوں کی طرح رہوں گا، وعدہ کرتا ہوں میں پری کا بہت خیال رکھوں گا، اسے کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گا، حیدر نے تحمل سے کہا۔ تم سب کچھ چھوڑ بھی دو تو تم وہ سب کچھ نہیں چھوڑے گا تو تمہیں وہ سب کچھ نہیں چھوڑے گا۔ میں ایک قاتل سے اپنی بیٹی کی شادی نہیں کرنا چاہتی، ایسا میرے جیتے جی ممکن نہیں۔ وہ صاف انکار کر گئی۔ حیدر مزید ایک لفظ کہے بنا وہاں سے اٹھ گیا۔ میز پر رکھا پانی کا گلاس اٹھا کر اس نے منہ سے لگایا اور ایک ہی سانس میں حلق میں اتار دیا۔ وہ سب عجیب نگاہوں سے اس کی جانب دیکھتے رہے۔ حیدر نے ماسک چہرے پر چڑھایا اور باہر نکل آیا۔ ابھی وہ بائک اسٹارٹ کر رہا تھا جب بائک کے ٹائر کے قریب ایک کاغذ کا گولا آ کر گرا۔ حیدر نے جھک کر کاغذ کا گولا اٹھایا اور نگاہیں اٹھائی۔ سامنے ہی کھڑکی پر خضرہ کھڑی نیم آنکھوں سے مسکرا رہی تھی۔ حیدر بھی مسکرا دیا۔ کچھ لمحے وہ یہیں کھڑا اسے تکتا رہا، پھر بائک اسٹارٹ کرتا وہاں سے چلا گیا۔ 1 ہفتے کے اندر مجھے یہاں سے لے جائیں، جمعے کی رات کو میں آپ کا انتظار کروں گی، حیدر کی پری۔ وہ بار بار اس سطح کو پڑھتا رہا۔ وہ ساری رات اسی سطح کو گھورتا رہا۔ جو قدم وہ اٹھانے جا رہا تھا وہ بہت مشکل تھا، لیکن اسے اٹھانا تھا۔ وہ فیصلہ کر چکا تھا۔ 70 کو مٹھی میں ہی لیے وہ فجر کے قریب سویا تو صبح 11 بجے اس کی آنکھ کھلی۔ رات کو میں نے اسے آتے ہوئے دیکھا ہے، اب وہ جہاں جہاں جائے اس کے ساتھ رہنا ہے، وہ کیا کرتا ہے، کس سے ملتا ہے، سارا پتہ ہونا چاہیے۔ حیدر نے سامنے کھڑے لڑکوں کو حکم دیا۔ بھائی، آپ سچ میں اس لڑکی کو مارنا چاہتے ہیں؟ جانی نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ نہیں، اس پر روح افزا چھڑک کر چاٹتے چیتے کو ڈراؤں گا، سالے کتے، مذاق کروں گا میں؟ ادھر میری زندگی مذاق بنی ہوئی ہے۔ اس حرامی کو میں نے اپنے بچے کی طرح پالا ہے، کرتا ہے کرے شادی، مگر جب میرے دھندے کو لات مارے گا میں اسے ایسا کرنے دوں گا دھرتی ہلا دوں گا۔ نادر جلا بیٹھا تھا۔ بھائی، لڑکی مرنے کے بعد وہ کیا واپس آئے گا؟ راجو نے سوال کیا۔ اور کیا کرے گا؟ 1 مہینہ روئے گا، پھر واپس میرے پاس ہی آئے گا۔ نادر کو یقین تھا ایسے قصے بہت ہو چکے تھے۔ مجھے تو نہیں لگتا ایسا، ایک اور لڑکا ڈرتے ڈرتے بولا۔ تو پھر کیا لگتا ہے تیرے کو؟ نادر نے بھونیاں چکا کر سوال کیا۔
یا تو وہ خود سنبھل جائے یا ہم سب کو برباد کر دے گا۔ اس نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ یہ تو اب وقت ہی بتائے گا۔ نادر نے پوچھا، لیکن اگر کوئی لاپرواہی ہوئی میں سب کو لنگڑا کر دوں گا، بتا رہا ہوں۔ یہ سب کو تم سب کو تو پتہ ہی ہے دادا گیری میں زیادہ تر لڑکے لنگڑا کر کیوں چلتے ہیں، پتہ ہے نا، ایسی غلطیوں پر گولی کھا کر۔ تو اب کوئی لاپرواہی برداشت نہیں کروں گا میں۔ وہ سب کو خبردار کرتا بولا۔ سب سر جھکائے کھڑے رہے۔ حیدر کو سب سے پہلے ایک گھر کا انتظام کرنا تھا۔ وہ اس معاملے میں حد سے زیادہ محتاط تھا، اتنا کہ اس نے محسن کو بھی اس بات کی بھنک نہیں پڑنے دی تھی کہ وہ کہاں گھر لے رہا ہے۔ پری کی دی ہوئی مدت میں 3 روز باقی تھے۔ اس نے لانڈری کے علاقے میں ایک اپارٹمنٹ لیا۔ اب مسئلہ اپنے ضروری سامان کا تھا۔ رات کے کسی پہر وہ بیگ میں اپنے کپڑے اور باقی ضروری سامان لیے سیڑھیاں اتر رہا تھا جب اسے سامنے کی جانب 2 لوگ کار کے پیچھے چھپتے دکھائی دیے۔ اس نے خود کو انجان ظاہر کیا اور بیگ لیے اپنی بائک تک آیا۔ بائک اسٹارٹ کرتا وہ بلڈنگ سے نکلا۔ علاقے سے باہر آتی اس نے رفتار تیز کی اور اچانک ہی بائک روک دی۔ وہ اپنے پیچھے آنے والے لڑکوں کو پہچان چکا تھا۔ اس نے اپنا فون نکالا اور مبشر عرف چھوٹو کا نمبر ملایا۔ جی حیدر بھائی، نکل آؤ وین کے پیچھے سے، حیدر نے تحکم سے کہا اور فون بند کر دیا۔ اگلے 3 منٹ میں بائک سست رفتاری سے آ کر اس کے سامنے رکی۔ دونوں لڑکے مبشر عرف چھوٹو اور پرویز عرف کالیا سہمے ہوئے انداز میں اس کے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ تم یہ سب پینترے مجھ پر آزماؤ گے بیٹا؟ ابھی نئی دادا گیری سیکھی ہے تم لوگوں نے۔ میں 12 سال کی عمر سے یہ سب کر رہا ہوں بھائی، استاد نے بولا۔ مجھے پتہ ہے مجھے، حیدر کہتے ہوئے آگے آیا اور مبشر کا گریبان پکڑ کر زوردار ٹھوکر اس کے منہ پر ماری۔ وہ بری طرح چیختا پیچھے ہٹا۔ دوسرا لڑکا بھی سر جھکائے کھڑا تھا۔ وہ سب ہی لاچار تھے، نہ حیدر کے سامنے سر اٹھا سکتے تھے نہ نادر کا کہا ٹال سکتے تھے۔ حیدر پٹھان نے محبت کیا کر لی، سب نے اسے کمزور سمجھنا شروع کر دیا ہے۔ ان سے کہو جا کر حیدر کمزور صرف اپنی محبت کے آگے ہے، باقی دنیا کو ابھی بھی چیر پھاڑ ڈالوں گا، وہ سد مہری سے کہتا زوردار لاش سامنے کھڑے لڑکے کو رسید کرتا سیدھا ہوا۔ وہ دونوں جھکے سر جھکے کندھے لیے بائک پر سوار ہوتے وہاں سے چلے گئے۔ حیدر بھی کافی دیر وہیں کھڑا رہا تھا۔ سالو، تم لوگوں سے بھی کیا امید لگاؤں، تمہارا بھی قصور نہیں، چیتے سے تو میں خود بھی ڈر جاتا ہوں۔ نادر غصے میں بھرا بڑبڑا رہا تھا۔ استاد، ناک کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے میری، میں چلتا بھی ہوں تو درد اٹھتا ہے، مبشر منمنایا۔ لعنت ہو، نادر نے اسے لعنت دی۔ راجو، تو رات کے وقت اب اس کے پیچھے رہے گا اور اس کی طرح پکڑ میں مت آ جانا۔ نادر نے راجو کو حکم دیا۔ جی استاد۔ جانی تو راجو کے ساتھ ہی رہنا۔ جی استاد۔ سونو، ڈاڈا، تم دونوں بھی ساتھ رہو گے اس کے ہر وقت؟ جی استاد۔ انہوں نے تبداری سے گردن ہلا دی۔ اب کی بار اس پری کو قبرستان بھیج کر ہی دم لوں گا، نادر نے دانت پر دانت جماتے ہوئے خوفناک لہجے میں کہا۔ محسن منہ کھولے حیدر کو تک رہا تھا۔ وہ بے یقین تھا جبکہ حیدر بالکل پرسکون تھا۔ محسن نے ہاتھ میں پکڑا کاغذ کا ٹکڑا اس کی طرف بڑھایا۔ پتہ نہیں کیوں پر مجھے ڈر لگ رہا ہے حیدر، میری مان تو پیچھے ہٹ جا، اس کی زندگی بھی خراب ہوگی، تو بھی رول جائے گا۔ محسن نے آہستگی سے کہا، میں سارا انتظام کر چکا ہوں، گھر بھی لے لیا ہے، تو کل صبح 7 بجے مشرف ہوٹل پر آ جانا، نکاح کا ایک گواہ تو بھی ہے، آج رات میں پری کو وہاں سے لے جاؤں گا۔ حیدر نے کہا، باقی کون ہے؟ محسن نے آنکھیں پھیلاتے ہوئے پوچھا۔ جو جی آئے گا ساتھ لائے گا لڑکے۔ جو جی آئے گا ساتھ لائے گا لڑکے، حیدر نے کہا۔ جو جی؟ محسن ساخت رہ گیا۔ جو جی اور حیدر دونوں پٹھان تھے اور کراچی ساتھ ہی آئے تھے، لیکن جو جی ان کے گینگ کا نہیں تھا، وہ سہراب گوٹ کے ایک گینگ میں کمانڈر ہونے کے ساتھ حیدر کا بہترین دوست بھی تھا، سالوں پرانی دوستی آج تک قائم تھی۔ حیدر، تیرے کو استاد کچھ نہیں کہے گا، تیرے سے تو محبت بہت ہے اسے، جب سے تو بدلا ہے نا وہ چین سے نہیں بیٹھا، وہ تیری پری کو نقصان نہ پہنچا دے۔ محسن نے اسے سمجھانا چاہا
परी तक कोई नहीं पहुंच पाएगा ना, कल के बाद मैं यहाँ दिखूंगा। हैदर ने कहा। मोहसिन दिल ही दिल में सब खैरियत से हो जाने की दुआ करने लगा। घर में सब सामान वगैरह? मोहसिन ने पूछा। सब कर लिया है, हैदर ने इम्तिनान से कहा। मोहसिन गहरी सांस लेकर रह गया। तूने घर कब लिया? मोहसिन ने पूछा। 2 दिन हो गए, उसने कहा। कहाँ? नहीं बताऊंगा। हैदर ने नजरें चुराई। मोहसिन ने उसे घूरा। तेरे पर बहुत भरोसा है, लेकिन तेरी जिंदगी भी तो है, तुझे मजबूर किया जा सकता है, इसीलिए मैं कोई खतरा मोल नहीं ले सकता, हैदर ने कहा। मोहसिन ने समझकर साबत में सर हिला दिया। रात मामूल से भी ज्यादा स्याह थी। ये स्याही आज के दिन इनकी किस्मत में कारआमद साबित हो सकती थी, लेकिन कुछ कदम और किस्मत की मदद हमेशा के लिए हमें सहारा नहीं दिया करती। हैदर रात का पहला पहर गुजरते ही मलेर के इलाके में दाखिल हुआ। उसने रफ्तार बहुत सुस्त रखी थी, क्योंकि उसने दूसरी बाइक का इस्तेमाल शुरू कर दिया था। गो के पुरानी बाइक में इसकी जान बसती थी, लेकिन उसे लगा वो इस बाइक के जरिए ढूंढ लिया जाएगा, इसलिए उसने पुरानी बाइक जोजी के हवाले करके उससे दूसरी स्पोर्ट बाइक ले ली थी। वो ये बाइक पुरानी से ज्यादा भारी आवाज की मालिक थी, और आज की रात वो कोई लापरवाही नहीं करना चाहता था। फिरोज साहब के घर के बाहर बाइक रोक के उसे बमुश्किल 1 मिनट हुआ था, जब खजरा तेजी से घर से निकलती इसके जानिब आती दिखाई दी। हैदर का दिल शिद्दत से धड़कने लगा। वो जो ही करीब आई, एक छोटा सा बैग हैदर की तरफ बढ़ाया, जिसे हैदर ने फौरन थामकर आगे रखा। खजरा उसकी पुश्त पर सवार हुई और मजबूती से उसके कंधों को पकड़ लिया। हैदर ने महसूस किया वो बुरी तरह से कांप रही थी। हैदर ने जरा सी निगाह फेर कर उसे देखा। अंधेरा बहुत ज्यादा था, लेकिन उसके बावजूद वो उसकी आंखों में चमकती नमी देख सकता था। जल्दी चले हैदर, खिजरा ने कपकपाते लहजे में कहा। हैदर ने गहरी सांस लेते हुए बाइक को किक मारी और बाइक तेजी से आगे बढ़ गई। ये 2 कमरों का कशीदा फ्लैट था, जो 8वीं मंजिल पर वाक़या था। फ्लैट में फर्नीचर समेत हर किस्म की जरूरत का सामान मौजूद था। हैदर उसे कमरे में छोड़कर बाहर गया। वापस आया तो हाथ में जूस के डब्बे थे। ये लो, जूस पियो। हैदर ने उसके सामने बैठते हुए जूस उसकी तरफ बढ़ाया। खिजरा हद से ज्यादा परेशान और खौफजदा थी, जबकि हैदर उसकी उलझन देखकर परेशान हो रहा था। खिजरा ने चंद घूंट भरकर जूस वहीं रख दिया। तुम डर क्यों रही हो परी? हैदर ने नरमी से सवाल किया। वो बस पता नहीं अम्मी, खिजरा की आवाज उभरने लगी। वो अब तक भी समझने से काजर थी कि ये कदम उसके लिए क्या नताइज लेकर आने वाला था। परेशान मत हो, कल सुबह होते ही हमारा निकाह हो जाएगा, हैदर ने उसे बताया। हमारा निकाह होगा कल? खजरा की आंखें पल भर को चमकी। हैदर ने मुस्कुराते हुए साबत में सर हिलाया। और फिर हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे। ये देखो, हैदर कहते हुए अपनी जगह से उठा और अलमारी के करीब गया। अलमारी खोलकर कई शॉपिंग बैग्स बाहर निकाले। ये निकाह का जोड़ा है, ये तुम्हारे जेवर, और ये देखो, ये हम तुम्हारी पानजेब है। वो एक एक करके सारे शॉपिंग बैग खोलता उसके सामने उसके लिए खरीदे गए लवाजमात दिखा रहा था। ये लिपस्टिक अम्मी तो लगाने नहीं देती थी, लेकिन मैं मना नहीं करूँगा। मेकअप का सामान भी मौजूद था। खजरा मुंह खोले हैरत से कभी हैदर को तो कभी इसके लाए हुए सामान को देख रही थी। ऐसे क्या देख रही हो? हैदर ने नासमझी से उसकी तरफ देखते हुए सवाल किया। खजरा की आंखों से आंसू बहने लगे। क्या हुआ, पसंद नहीं आया ये सब? हैदर ने आंखें सुकेड़ कर सवाल किया। खजरा ने रोते हुए नफी में सर हिला दिया। ओह सॉरी, मुझे थोड़ी पता था लड़कियों को कैसी चीजें पसंद होती हैं। मैं तो जो पसंद आया ले आया। तुम रो मत, कल की बात है, कल ये इस्तेमाल कर लेना, इसके बाद मैं तुम्हें खुद लेकर जाऊंगा, तब जो अच्छा लगे ले लेना। अब रोना बंद करो। हैदर ने जरा सा आगे होकर उसके आंसू साफ किए। मैं इसीलिए नहीं रो रही, खजरा सिसकी लेते हुए बोली। तो तू खुश नहीं हो? अगर तुम वापस जाना चाहती है तो मुझे बता दो, अभी ज्यादा वक्त नहीं गुजरा, मैं छोड़ आऊंगा। रो मत यार, हैदर नरमी से कहा। खजरा फूट फूट कर रोने लगी। परी क्या हुआ? हैदर परेशानी से पूछने लगा। खजरा सिरक कर उसके करीब हुई और उसके बाजू को दोनों हाथों से पकड़कर अपना सर उसके बाजू पर अटका दिया। हैदर एकदम सख्त हुआ और हैरत से गर्दन घुमाकर उसकी जानिब देखने लगा। मुझे डर था कि आप मुझसे निकाह नहीं करेंगे और मुझे कहीं छोड़कर चले जाएंगे या धोखा दे। इससे पहले कि वह बात मुकम्मल करती, हैदर ने अपना बाजू छुड़ाया और उठ खड़ा हुआ। खजरा तो नीम आंखों से उसकी तरफ देखती रही। हैदर की आंखों में अब गहरी खफगी नजर आ रही थी। सॉरी, बस ऐसी
ایسے ہی عجیب عجیب خیال آ رہے تھے تو ڈر رہی تھی۔ وہ شرمندگی سے بولی، میں قاتل ہوں، شرابی ہوں، جاری ہوں، جھوٹا ہوں، زنانی ہوں، سب کچھ ہوں، لیکن منافق نہیں ہوں پری، اور تم میری عزت ہو اب۔ آہستگی سے کہتے پلنگ سے سامان اٹھانے لگا۔ پری چپ چاپ اسے دیکھتی رہی۔ حیدر نے پلنگ سے سارا سامان اٹھا کر اسے اشارہ کیا، سو جاؤ اب۔ ناراض ہو گئے کیا آپ؟ خضرا نے دبدبائی آنکھوں سے اسے دیکھتی ہوئی پوچھنے لگی۔ نہیں۔ حیدر نے جھک کر اس کے آنسو صاف کیے۔ رویا مت کرو ہر بات پر، مجھے شرمندگی ہوتی ہے۔ آپ بہت اچھے ہیں، لیکن یہ بات میرے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ وہ مسکرائی۔ ایسا اس لیے کیونکہ میں صرف تمہارے لیے ہی اچھا ہوں، اور رہی بات کسی اور کے جاننے کی تو کسی اور کا جاننا میرے لیے اہمیت نہیں رکھتا۔ چلو سو جاؤ اب، حیدر نے نرمی سے کہا اور کمرے سے نکل گیا۔ نادر پنچولی اڈے میں بے چین روح کی مان ٹہل رہا تھا۔ اس کے چہرے پر جہاں بھر کا غم تھا۔ گینگ کا ایک بھی لڑکا ایسا نہ تھا جس کے لیے حیدر نے اپنا کوئی نشان چھوڑا ہو۔ استاد میں سمجھا، جانی لوگوں کو پتا ہے باہر کا تم نے ان کو بولا تھا۔ ان میں سے ایک نے گھبرائے ہوئے انداز میں کہا، بھائی وہ نکلا ہی نہیں تھا علاقے سے، ہم تو وہیں تھے۔ دوسرا لڑکا پریشان سا بولا، ہاں گھر وہ آیا نہیں، علاقے سے نکلا نہیں، گلیوں میں نظر آیا نہیں، پھر کدھر گیا؟ تندور والی گلی پر کوئی کھڑا ہوا تھا یا نہیں؟ اچانک سے یاد آیا، وہ تندور جس میں سے سرنگ گزر کر سیدھی دلشاد نگر کے باہر تک جاتی تھی۔ نہیں استاد، تم نے بولا ہی نہیں۔ لڑکا جھجک کر چپ ہو گیا، یا شاید نادر کے خطرناک تاثر نے اسے چپ ہونے پر مجبور کر دیا۔ یہی تو بات ہے ساری، یہی تو سارا ٹنڈا ہے سالو۔ میرے چیتا اکیلا ایک طرف اور تم سارے کتے ایک طرف، تم سارے حرام خور مل کر بھی اس ایک کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تم سب کو ہر چیز بتانی پڑتی ہے، ہر چیز سمجھانی پڑتی ہے۔ وہ میری آنکھ کے اشارے سے میرے دل کی بات جان جاتا ہے۔ اس کے دل میں قصص تھی جو بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ پولیس کو کہہ دے اس کی بائک کہیں دکھے تو؟ راجو نے چاہتے ہوئے مشورہ دیا۔ وہ باولا نہیں ہے، سارے دو پیچ سمجھتا ہے۔ پاگل کتے نے اس کو نہیں کاٹا کہ وہی بائک لے کر گھومے گا۔ نادر دھاڑا۔ راجو دل مسوڑ کر رہ گیا۔ سارے کام چھوڑ دو، بس میرے چیتے کو ڈھونڈو۔ میں 1 ہفتے کا وقت دے رہا ہوں، اس کے بعد کوئی رعایت نہیں دوں گا۔ نادر نے سلگتے لہجے میں کہہ کر ان کو جانے کا اشارہ کیا۔ ہوٹل کے کمرے میں نکاح خواہ سمیت جوجی، محسن اور دیگر 2 لوگ موجود تھے۔ حیدر خضرا کو لے کر ابھی تک نہ آیا تھا۔ محسن کی نگاہ بار بار گھڑی پر جا اٹکتی دفعتا جوجی نے اسے اشارہ کیا۔ محسن نے فون نکال کر حیدر کا نمبر ملایا۔ کچھ گھنٹوں کے بعد فون اٹھا لیا گیا۔ ہاں کہاں ہے؟ جلدی آ، محسن نے کہا۔ ہاں پری پارلر میں ہے، بس لے کر آ رہا ہوں، حیدر نے کہا۔ ابھی تو پارلر میں کیا کر رہا ہے؟ بھائی شادی ہے میری، اپنی دلہن تیار کر کے ہی لاؤں گا، حیدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یار حیدر، ہم ادھر سانس اٹکا کر بیٹھے ہیں، تو اسے پارلر لے گیا؟ محسن کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے۔ حیدر نے کچھ کہے بغیر فون بند کر دیا۔ یہ پارلر لے گیا ہے اسے؟ محسن نے فون جیب میں رکھتے ہوئے کہا۔ جوجی سر جھٹک کر ہنس دیا۔ حیدر سیاہ کار لیے پارلر کی پارکنگ میں کھڑا تھا۔ سفید کاٹن کا گھیرے دار قمیض شلوار پہنے وہ وجیہ لگ رہا تھا۔ بال ماتھے پر بکھرے تھے۔ وہ حد سے زیادہ پرسکون اور خوش لگ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ دفعہ پارلر کی ایک فیمیل ورکر خضرا کو ساتھ لیے اس جانب آتی دکھائی دی۔ حیدر لمحے بھر کو ساکت رہ گیا۔ یہ منفرد سا روپ اس پر خوب جچ رہا تھا۔ خوبصورتی سے کیا میک اپ اس کے چہرے کی معصومیت پر ستم ڈھاتا محسوس ہو رہا تھا۔ ٹی پنک گھیرے دار فراق اور چوڑی دار پاجامہ زیب تن کیے، پیروں میں حیدر کے لائے ہوئے خصے تھے۔ حیدر یک ٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ احساس ہی روح پرواہ تھا کہ وہ کچھ دیر بعد اس کی قسمت کا چاند ہونے والی تھی۔ آج کا دن اس کی زندگی کا حسین ترین دن تھا۔ خضرا کو وہ لڑکی کار تک چھوڑ کر پلٹ گئی۔ حیدر نے کار کا اگلا دروازہ کھولا۔ پری اپنا دوپٹہ سنبھالتی کار میں سوار ہوئی۔ حیدر گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر آیا۔ خضرا سر جھکائے بیٹھی تھی۔ حیدر نے ایک نگاہ اس کے کپکپاتے ہاتھوں کو دیکھا، پھر گہری سانس بھرتا گاڑی اسٹارٹ کرنے لگا۔ میرا تو ویسے ہی سب کچھ تم ہو پری، پر اب تمہیں بھی اپنا سب کچھ مجھے ماننا ہوگا، حیدر نے آہستگی سے کہا۔ امی سے کبھی نہیں ملوں گی، خضرا نے افسردگی سے کہا۔ کیوں نہیں ملو گی؟ ضرور ملو گی میری جان،
परेशान मत हो, थोड़े दिन गुजर जाए मैं तुम्हें इनके पास ले जाऊंगा। तुम्हारी अम्मी तुमसे बहुत प्यार करती हैं और वो तुम्हें ज़रूर माफ़ कर देंगी, मुझे पूरा यकीन है। हैदर ने उसे तसल्ली दी। अल्लाह करे ऐसा ही हो। खजरा बोली, ऐसा ही होगा। वो मुस्कुराया। आज तुम बहुत प्यारी लग रही हो परी। कुछ पल गुजरने के बाद हैदर ने मोहब्बत से कहा। खजरा झिझक कर मुस्कुरा दी। हैदर के चेहरे पर जिंदगी से भरपूर मुस्कुराहट थी। खजरा हैदर के बिल्कुल करीब बैठी थी, चेहरा झुका हुआ था। उसने घबराहट में दोनों हाथों से हैदर का हाथ थाम रखा था। सामने ही सोफे पर निकाह ख्वाह बैठे थे। मोहसिन को जैसे अब भी यकीन ना आ रहा था। वो कभी हैदर के साथ जुड़ी बैठी चुई मुई सी खिजरा को देखता तो कभी हैदर के चेहरे पर फैली दिलकश मुस्कुराहट को। खिजरा बिनते हैदर अली आपको हैदर खान बिन पीर मोहम्मद से 1 लाख हक महर के औज ये निकाह कबूल है। निकाह ख्वाह ने निकाह नामा साइन सामने रखते हुए पूछा। खिजरा ने साबत में सर हिला दिया। बेटा मुंह से बोलो, कबूल है। खिजरा ने कपकपाते लहजे में कहा। खिजरा बिनते हैदर अली आपको हैदर खान बिन पीर मोहम्मद से 1 लाख हक महर के औस ये निकाह कबूल है। निकाह खान ने फिर पूछा। कबूल है। उसने एक हाथ से मेज पर रखा पेन उठाया। तीसरी बार कबूल है कहती ही उसने लहसते हाथों से निकाह नामे पर दस्तक किए। अब हैदर की बारी थी। हैदर तमाम वक्त पर सुकून अंदाज में मुस्कुराता रहा। निकाह होती सबने मुबारकबाद और दुआएं दी। हैदर मुस्कुराकर दोस्तों से गले लगता शुक्रिया अदा करता इनको रुखसत करने लगा। मोहसिन ने सबसे पहले रुखसती चाही थी। ख्याल रखना चीते, अल्लाह तुझे खुश रखे। मोहसिन ने उससे अलग होते हुए कहा। आमीन। हैदर ने दिल से कहा। अब भी यकीन नहीं आ रहा मुझे कि तूने एक लड़की के लिए सब कुछ छोड़ दिया। मोहसिन खुद को कहने से रोक ना पाया। बेटा सिर्फ लड़की ही नहीं है ना, मेरे दिल से पूछ। आज लग रहा है सब कुछ मिल गया है। उसके कान में सरगोशी करता हैदर ने मुस्कुराकर उसे अलविदा कहा और पीछे हट गया। सब के जाती हैदर ने उसके चेहरे पर डाला हुआ दुपट्टा सरका दिया। खिजरा सर झुकाए बैठी थी। सुबह से कुछ नहीं खाया, थोड़ी देर में खाना आ जाएगा। हैदर उसका गाल नरमी से थपथपाते हुए मुस्कुराया। खिजरा भी सर झुकाए मुस्कुरा दी। यकीन ही नहीं आ रहा कि परी अब मेरी है। हैदर की मुस्कुराहट थमने का नाम ना ले रही थी। खिजरा ने जरा सी निगाह उठाकर उसका खुशी से चमकता चेहरा देखा और खुद भी मुस्कुरा दी। सब कुछ इतना जल्दी में हुआ, लेकिन जो भी हुआ मेरी जिंदगी में आज के दिन जितना खूबसूरत दिन कभी नहीं आया। मुझे पता ही नहीं था कि मैं कभी शादी भी कर सकता हूँ। हैदर हंसते हुए बोला। क्यों, आपको क्यों नहीं करनी थी? खिजरा ने सवाल किया। नहीं, मैंने सोचा नहीं था कभी, लेकिन तुम्हारे आने के बाद तो बस फिर मैं यही चाहता था कि तुम बस मेरे साथ ही रहो, हर वक्त मुझसे बातें करो और हैदर हैदर करती रहो। तुम्हें पता है तुम जब मुझे पुकारती हो मुझे बहुत अच्छा लगता है। कैसी आवाज़ देती हो दो ज़रा, हैदर ने कहा। कैसे? खिजरा मुस्कुराई। जब गुस्सा करती हो तो हैदर को तुम खींचती हो, जब प्यार से बुलाती हो तो झटके से नाम लेती हो हैदर, और जब मजाक करती हो तो हंसते हुए हैदर तोड़ कर कहती हो। वो कह रहा था। खिजरा खूबसूरती से मुस्कुराती उसके चमकते चेहरे को देख रही थी। और जब तुम्हारी बात नहीं सुनता तो हैदर गंदा हैदर कहती हो। हैदर हंसते हुए बोला तो खिजरा भी खिलखिलाकर हंस दी। इसी पर कमरे का दरवाजा बजा। हैदर अपनी जगह से उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ा। गेट खोला तो सामने ही बेड़ा ट्राली लिए खड़ा था। हैदर ने ट्राली उससे ली और गेट बंद कर दिया। ये तुम्हारा पसंदीदा केक। हैदर ने केक की ट्राली उठाई और मेज पर रखी और छुरी खिजरा को पकड़ाई और खुद भी उसका हाथ पकड़कर दोनों ने केक काटा। हैदर ने केक का टुकड़ा उठाकर खिजरा को खिलाया और खुद भी खाया। नई जिंदगी की शुरुआत मुबारक हो हैदर की जिंदगी। हैदर ने उसका चेहरा हाथों में भरकर उसकी पेशानी पर महर मोहब्बत साबित की। खिजरा के चेहरे पर हया आलूदा मुस्कुराहट फैल गई। आपको भी मुबारक हो। वो दोनों खूबसूरती से मुस्कुरा दिए थे। शाम सर पर आ पहुंची थी और खिजरा का कुछ पता ना चला था। राबिया खातून का रो रो का बुरा हाल था। शरोज और फिरोज साहब खिजरा को हर जगह तलाश कर चुके थे, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल सका था। घर में अजीब सा सुकूत तारी था, जैसे कोई मर गया हो। ये सच भी था, अंदर ही अंदर मर ही तो रही थी राबिया खातून। एक तेजदार खंजर बेदर्दी से उसके वजूद को चीरे जा रहा था। पुलिस को इन्फॉर्म कर देते हैं, शरोज आखिरकार बोल पड़ा, वरना जब से उसने खिजरा की घर से गुमशुदगी की खबर सुनी तो उसे गहरी चुप ने आ लिया था। और कोई रास्ता भी तो नहीं है।
गुलनिसा शरोज की वालदा आस्तगी से बोली, भाई मैं कुछ नहीं जानती, बस खिजरा को ढूंढ लाओ जैसे भी मुमकिन हो। पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा है सब कुछ तबाह होने जा रहा है। शरोज मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरी बच्ची को बचा लो, वो बहुत बेवकूफ़ है, बहुत बेवकूफ़। या अल्लाह उसे अपने हिफ्ज़ और ईमान में रखना। राबिया खातून ने रोते हुए अपना माथा पीट डाला। राबिया थोड़ा हौसला रखो, अल्लाह बेहतर करेगा। गुलनिसा खातून इनको तसल्ली देती हुई बोली, अब्बू आ जाएं फिर हम रिपोर्ट दर्ज करवाने जाएंगे। शरोज ने नजर चुराते हुए कहा, जाने क्यों उसे लग रहा था अब खिजरा वापस आ भी जाए तो वो उसे कबूल नहीं कर पाएगा। हैदर और खिजरा के लिए सारे जहाँ की खुशियाँ इस छोटे से फ्लैट में समेट आई थी। कुछ देर कबल ही हैदर खिजरा के लिए ढेरों फूल और गजरे लाया था। कमरा फूलों की महक से भरा हुआ था। हैदर ने उसे अपने हाथों से गजरे पहनाए थे और अब वो उसे कानों में मोती के आवेज़ें पहना रहा था। हैदर ऐसे नहीं करते यार, ये उल्टा है, छोड़े मैं खुद करूं। खजरा ने उसके हाथ से बंदे लेकर अपने कान में डाला। ऐसा होता है पागल। खिजरा ने चेहरा घुमाकर उससे अपना कान दिखाया। हैदर उसकी बात पर खुलकर हंस दिया। अब ये भी लगाओ बालों में। हैदर ने फूलों की लड़ी उसकी तरफ बढ़ाई। ये मुझे लगानी नहीं आता भाई, इतने सारे फूलों की क्या ज़रूरत है। कानों में, हाथों में। खिजरा ने दोनों हाथ लहराते हुए उसे दिखाए। हाँ ये भी है, तुम खुद ही फूल हो, तुम्हें फूलों की क्या ज़रूरत है ना। हैदर मुस्कुराया। खिजरा शर्माते हुए मुस्कुरा दी। आज रात यहीं रुकेंगे, इसके बाद हम पता है कहाँ जाएंगे। हैदर ने एक भंवरे चुटका का सवाल किया। आपकी फेवरेट जगह नूरानी है ना। वैसे क्या सच में वहाँ रातों को देव आते हैं। खिजरा तजस्सुस से भरपूर निगाहें फैला कर पूछने लगी। हाँ ऐसा लोग कहते हैं। हैदर उसके बालों की भरपूर निगाहें फैलाकर पूछने लगी। हाँ ऐसा लोग कहते हैं। हैदर उसके बालों की लिट को शहादत की उंगली में लपेटता बोला। उसकी नरम निगाहें उसके मासूम चेहरे पर अटकी थी और वो 7 पहाड़ क्या उनके बीच वाकई गूगल देव है। खिजरा की दिलचस्पी इस जगह के लिए बढ़ती जा रही थी। ऐसा भी लोग कहते हैं, मैं तो वहाँ सुकून के लिए जाता था। हैदर मुस्कुराया और उसका गाल शहादत की उंगली से छूकर अपनी जगह से उठा। जब मैं गया था तब तुम्हारे लिए मोहसिन से एक शाल भी मंगवाई थी और ये धागा और अंगूठी खुद तुम्हारे लिए वहाँ से लिए। हैदर अलमारी खोलता एक स्याह शॉपर लिए पलटा। खिजरा खुशी से मुस्कुराती हैदर को देखती रही। हैदर ने शाल निकालकर उसके कंधों पर डाली। कल जब हम जाएंगे तो यही शाल ओढ़ना। लाओ हाथ दो। हैदर ने हाथ में अंगूठी लिए कहा है। खिजरा ने मुस्कुराते हुए हाथ बढ़ाया। हैदर ने अंगूठी उसकी उंगली में पहनाई और उसका हाथ चूम लिया। खिजरा ने झंस कर हाथ पीछे खींचा। हैदर उसकी हरकत पर मुस्कुरा दिया। खिजरा हर चंद घंटे बाद उदास हो जाती है और हैदर मुख्तलिफ तरीकों से उसका जी बहलाता। कभी वो कोई फिल्म देखते तो कभी वो उसे लिए बाहर चला जाता। सड़कों की रौनक देख वो बेहद खुश हो जाती, लेकिन माँ की याद बार बार उसे सताने लगती थी। वो हैदर को पाकर जितनी खुश थी इतना ही गम उसे माँ से दूर होने का था। हैदर ने उससे वादा किया था कि वह जल्दी उसे माँ से मिलाने ले जाएगा और उसे हैदर पर पूरा यकीन था। नादर अड्डे के अंदरूनी हाल में मौजूद था। बाहर मामूल के काम जारी थे। मौसम भी वहीं मौजूद था। दफातर नादर ने राजू को आवाज़ लगाई। राजू फौरन ही अपनी जगह से उठकर अंदर की तरफ बढ़ा। जी उस्ताद, अभी अभी मर्दान खान का फ़ोन आया है। कल हमने उसको बोला था ना कि किसी भी लड़की की लापता होने की रिपोर्ट आए तो हमें बताइए। किस्मत देख अभी फ़ोन आया है। उसी लड़की की रिपोर्ट दर्ज हुई है मलेर थाने में। जा देख तो कौन सी जगह है। उसी घर के करीब 24 घंटे हमारे लड़के होने चाहिए। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कभी तो लड़की को लेकर उसकी माँ के पास जाएगा ना। बस इसी दिन के इंतज़ार में चाहे साल लग जाए। एक दिन के लिए भी, एक दिन भी बहुत है। मिनट के लिए भी इस जगह को छोड़ना नहीं है। नादर ने पुरजोशी से हुक्म दिया। मोहसिन को पता ना चले, ये ख्याल रखना। नादर ने उसे खबरदार किया। जी उस्ताद। राजू ताबेदारी से कहता वहाँ से चला गया। हैदर अबाया ना पहनो। खजरा बैग में हैदर की जैकेट डालते हुए पूछ रही थी। मर्जी है, वैसे तो कार में जा रहे हैं लेकिन वहाँ लोग काफ़ी होंगे। चादर ले लो फिर। ऐसा करो। हैदर ने खिजरा से नज़र बचाकर अपनी पिस्तौल जीन्स में अड़सनी चाही, लेकिन खिजरा की नज़र पड़ चुकी थी। वो तीर की तेज़ी से उसकी तरफ दौड़ कर आई और उसका पिस्तौल वाला हाथ पकड़कर हैरत भरी निगाहों से देखने लगी। हैदर ने बेयकीनी
उसे कहा। हैदर ने नरमी से उसके चेहरे पर गिरी लिट को कान के पीछे आरसा। ये हमारी हिफाजत के लिए है जान, उसने समझाना चाहा, लेकिन आप सब कुछ छोड़ चुके हैं इसकी। खजरा कहते कहते खामोश हुई। हैदर ने गहरी सांस लेते हुए अपना पिस्तौल वाला हाथ छुड़ाया और पिस्तौल जीन्स में आर्स ली है। खजरा खौफजदा नजरों से उसकी तरफ देखती रही। क्या सब कुछ छोड़ देने के बाद भी आपको खतरा है? खिजरा ने झिझकते हुए पूछा। नहीं तो, हैदर ने उसकी तरफ देखे बगैर वाज़ेह लापरवाही से कहा। मुझसे झूठ ना बोले हैदर, आपकी आंखें बता रही हैं। खिजरा ने कहा, मुझे कुछ नहीं होगा। हैदर ने उसे अपने साथ लगाते हुए यकीन दिलाया। खिजरा बोझल दिल लिए उसकी कशीदा छाती पर परेशानी अटका गई। वो दोनों ही अपनी जगह मुख्तलिफ सोचों में गुम थे। कार में अताला ईसा खैलवी का गाना दिल सोज गीत बज रहा था। हैदर जाने किन सोचों में गुम कार चला रहा था, जबकि खिजरा आंखें मूंदे सीट की पुश्त टेक लगाए हुए थी। कार की मेनी खेजी खामोशी को अताला की आवाज तोड़ रही थी। इश्क पावा जंजीरा ओ इश्क पाविया जंजीरा साकू चटिया ए इश्क दे तीरा कपड़े लीरा हाल फकीरा इश्क पाविया जंजीरा ओ इश्क पाविया जंजीरा। खिजर का दिल खिजर का दिल चाहा कि उसे कहे ये गीत बंद कर दे, लेकिन कुछ कह ना सकी। जाने क्यों उसे घबराहट होने लगी थी। कुछ लफ्ज ऐसे ही दिल और दिमाग पर असर करते हैं, हमें अंदर तक हिला देते हैं। हैदर ने इसकी यूं देखने पर सवाली अंदाज में मुस्कुराते हुए भंवरे उचकाए। खजरा ने नफी में गर्दन हिला दी। हैदर ने पानी की बोतल उठाकर उसकी तरफ बढ़ाई। उसने तब भी गर्दन नफी में हिला दी। हैदर ने बोतल रखकर डैशबोर्ड पर रखी चॉकलेट के पैकेट उठाकर उसकी तरफ इशारा किया। उसकी आंखों में शरारत मचल रही थी। खजरा ने एक जोरदार घूरी से उसे नवाज का चेहरा घुमा लिया। हैदर सर झटक कर हंसता दोबारा सामने की जानिब मुतवज्जो हुआ। ये जब देख लिया हर शख्स यहाँ हरजाई है। इस शहर से दूर एक कुटिया हमने बनाई है और इस कुटिया के माथे पर लिखवाया है, सब माया है, सब माया है। खिजरा ने निगाह फिर इस पर डाली। हैदर मुतवज्जो नहीं था। इश्क है कभी सच्चा है तो इश्क कभी झूठा, दोनों ही तरफ से उसने मन मेरा लूटा। दिल घबराए जान चली जाए, माहिया तेरा प्यार मंग दी है, माहिया तेरा प्यार मंग दी मैं। इश्क पाविया जंजीरा ओ इश्क पाविया जंजीरा। गीत खत्म होने से पहले ही खिजरा ने हाथ बढ़ाकर हैदर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। क्या हुआ परी, कैसी कैसी चीजें सुनते हैं आप? खिजरा तंग कर बोली। हैदर ने मुस्कुरा कर उसकी तरफ देखा। क्यों भाई, फिर मेरी परी को क्या सुनना है, वही सुना देंगे। हैदर ने उसकी तरफ मोहब्बत भरी निगाह से देखते हुए कहा, आप सुनाएंगे? खिजरा पुरजोश हुई। हैदर ने साहबत में सारे लाया। चले जल्दी सुनाए। खिजरा रुख हैदर की जानिब मोड़कर उसके करीब हुई। हैदर उसकी पुरजोशी पर मुस्कुराया और मोहब्बत से उसका गाल खींचता हंस दिया। मैं दिल दी दुनिया ते तेरे बाजू ता कोई वसिया ता काफिर आके। मुझे कुछ भी समझ नहीं आया, कौन सी जबान है? खजरा चिढ़कर बोली। हैदर की हंसी छूट गई। भाई हैदर इसने अपने मखसूस अंदाज में खफ की भरे लहजे में उसका नाम लिया। हैदर जो पहले ही उसके इस अंदाज का दीवाना था, उसे कुर्बान हो जाने वाली निगाह से देखा। अब ऐसे ना देखें। खिजरा की घबराहट सवा हुई। हैदर हंस दिया। इसका मतलब है कि अगर मैं अपने दिल की दुनिया में तेरे अलावा किसी और को बसाऊं तो मुझे काफिर कहना। हैदर ने तशरीह की। वाह! खिजरा की आंखें चमक उठी। मैं तेरी चौखट तो सारी जिंदगी सर उठावा ता काफिर आखा। इसका मतलब ये हुआ ना कि अगर तुम तेरी चौखट से सारी जिंदगी सर उठाओ तो काफिर कहना है। खिजरा पर जोशी से बोली। मेरी जान, ये लाइन आसान थी। हैदर ने हंसते हुए कहा। जी नहीं, मुश्किल थी। खिजरा ने उसके बाजू पर थप्पड़ लगाते हुए गुस्से से कहा, जी तुम ये इतना हल्का ही मारती हो या ताकत नहीं है परी? हाँ, मेरे हिस्से की भी अल्लाह ने आपको दे दी है ताकि मुझे इस्तेमाल ना करनी पड़े। ये काम तो आपका है। अब कौन सा काम? हैदर ने मुस्कुरा कर पूछा। अपनी ताकत से मेरी कमजोरी की हिफाजत करना, और मेरी हिफाजत करना मैंने आप पर डाल दी है जिम्मेदारी। हैदर ने सख्त होते हुए उसे देखा। वो उसे पुर यकीन निगाहों से देख रही थी। तो मैं तुम्हारी जान से ज्यादा हिफाजत करूंगा, हैदर ने भरपूर यकीन से कहा। चले अभी फिर से सुनाए। खिजरा ने दोनों हाथों का प्याला बनाकर अपनी थोड़ी हाथों पर अटका दी। तुम्हें यूं पाकर
کر اکثر یہ سوچتا ہوں کہ میں گئے دنوں میں کتنا ادھورا تھا۔ حیدر نے محبت بھرے لہجے میں کہہ کر نرم نگاہ اس پر ڈالی ہے۔ خضرا کے لب بھی دلکش مسکراہٹ میں ڈھلے تھے اور خضرا فرمائش کی، یہ شفق، چاند، ستارے اچھے نہیں لگتے، تم نہ ہو تو یہ نظارے اچھے نہیں لگتے۔ خضرا مسکرا کر سنتی محبت بھری نگاہوں سے حیدر کی جانب دیکھتی رہی۔ اور بھائی، خضرا نے اسے خاموش دیکھ کر اس کا بازو ہلایا۔ کیوں تو اچھا لگتا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے، تجھ میں کیا کیا دکھتا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے، موسم، خوشبو، باد صبا، چاند، شفق اور تاروں میں کون تمہارے جیسا ہے، وقت ملا تو سوچیں گے۔ حیدر نے کہتی اس کی طرف دیکھا۔ خضرا مسکرائے جا رہی تھی، حیدر بھی مسکرا دیا۔ ان کی مسکراہٹوں میں جہاں بھر کی خوشیاں تھیں اور اس خوشیوں میں ان دونوں کا جہاں۔ بات اب دلشاد نگر سے باہر تک نکل چکی تھی۔ لوگ جاننے لگے تھے کہ حیدر پٹھان نے اپنا راستہ بدل لیا ہے۔ لوگ جاننے لگے تھے کہ پنچولی گینگ ریڑھ کی ہڈی سے محروم ہو چکا تھا۔ مخالفین وہ جان بوجھ کر دلشاد نگر کی گلیوں میں راکٹ لانچر تو کبھی کرکٹ سے حملہ کر کے انہیں چھیڑنے کی کوشش کرتے۔ نادر نے اب تک کسی کو کوئی جواب دینے کی کوشش نہیں کی تھی، لیکن اب اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا پڑے گا۔ حیدر کے بغیر اسے اڈا خالی لگتا تھا۔ وہ بے دلی سے بیٹھا باقی لڑکوں پر اپنا غصہ اتارتا۔ اسے شدت سے انتظار تھا اس دن کا جب وہ اس کا سراغ لگا سکے۔ اس دن اس بات کی تصدیق ہو چکی تھی کہ حیدر ہی خضرا کو لے کر گھر سے گیا تھا۔ اس علاقے میں تقریباً ہر جگہ نادر کے لڑکے ہمہ وقت موجود تھے، انہیں وہاں سے ہلنے تک کی اجازت نہ تھی۔ اونچی گھاٹیوں اور چٹانوں سے گھرے علاقے میں رات کے اس پہر گہری خاموشی کا راج تھا۔ علاقہ وسیع تھا، زائرین کی خاصی تعداد اس علاقے میں موجود تھی، لیکن یہ حصہ جو مزار سے کافی فاصلے پر تھا دیگر حصوں کے مقابلے قدر پرسکون اور خاموش تھا۔ یہاں چند ایک درختوں اور جھاڑیوں اور ٹھنڈی ٹھار شفاف چٹانوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ یہاں زائرین کو مناسب قیمت پر ضروری سہولتیں فراہم کرنا مقامی افراد کا کام تھا۔ یہاں ٹینٹ سے لے کر کمبل تک تمام چیزیں موجود تھیں۔ حیدر نے بھی قریبی اسٹال سے دری اور کمبل سمیت لکڑیاں خریدی تھیں۔ خضرا دری پر کمبل اوڑھے چٹان سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی، جبکہ حیدر لکڑیاں توڑ رہا تھا۔ جو حیدر ہاتھ مار کر لکڑی کا پٹا چٹکاتا، خضرا فوراً فکر مند ہو کر اسے پکارتی، لگ جائے گی حیدر، پیر سے توڑے نا۔ خفگی بھری آواز سن کر حیدر کے لبوں پر مسکراہٹ ابھر آتی۔ وہ خضرا کو چڑھانے کے لیے جان بوجھ کر ہاتھ سے لکڑیاں توڑ رہا تھا۔ چٹک کی آواز کے ساتھ ہی خضرا کی آواز اس کے کانوں میں پڑتی، ارے یار، ہو گیا بس۔ حیدر نے چھوٹی سی مٹی کے تیل سے بھری بوتل سے لڑکیوں پر تیل چھڑکا۔ لکڑیوں سے جو ہی آنکھ پکڑی، حیدر اٹھ گیا۔ چلو اب ادھر آؤ، حیدر نے خضرا کو بلایا۔ یہی ٹھیک ہے نا؟ خضرا نے منہ بسوڑا۔ نہیں، ادھر آؤ، تمہارے لیے ہی جلائی ہے، حیدر نے کہا۔ جی، آپ تو ٹارزن ہیں نا، درد ہوتا ہے نہ، تھکتے ہیں نہ، سردی لگتی ہے، آپ کل رات سے جاگے ہوئے ہیں، سو کیوں نہیں جاتے تھوڑی دیر؟ خضرا کمبل وہیں چھوڑ کر شال لپیٹتی اس کے قریب آئی اور اس کے برابر میں ہی بیٹھ گئی۔ حیدر خاموشی سے دھمکتی آنکھ کو دیکھ رہا تھا۔ خضرا کچھ لمحے تک خاموش رہی، پھر اس کی جانب دیکھا۔ کیا ہوا حیدر، کیا سوچ رہے ہیں؟ خضرا نے اس کا بازو ہلاتے ہوئے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ جب تم نہیں تھی تو میں اس آگ جیسا تھا، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ میں آگ ہوں، حیدر نے آہستگی سے کہا۔ کیا مطلب؟ خضرا نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ جلنا، جلانا، بھسم ہو جانا، یہی تو کام ہے نا آگ کا، تمہیں معلوم ہے پری، میں نے کبھی کوئی اچھا کام نہیں کیا، یا جلتا رہا ہوں یا جلاتا رہا ہوں۔ لوگ میرے نام سے کانپتے تھے، مجھے لگتا تھا میں بہت توپ چیز ہوں، میری ایک آواز پر دنیا کانپتی ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ سب سے زیادہ ضروری انسان کو محبت دینے اور لینے کی ہوتی ہے۔ جو لوگ محبت نہیں کرتے نا، وہ بڑے بھی بد قسمت ہوتے ہوں گے، جیسے میں تھا۔ حیدر نے گہری سانس لی اور حیدر نے کہتے ہوئے خضرا کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے۔ خضرا نرمی سے مسکراتے ہوئے اسے دیکھتی رہی۔ آپ کو پتہ ہے آپ کے بھائی نے کیا کہا تھا حیدر؟ خضرا کو اچانک ہی نادر کی بات یاد آئی۔ تم بتا چکی ہو؟ حیدر اس وقت اس موضوع کو نہیں چھیڑنا چاہتا تھا۔ ساری بات نہیں بتائی تھی، خضرا نے کہا۔ حیدر نے گردن گھما کر اس کی جانب دیکھا۔
انہوں نے کہا تھا مجھ سے کئی زیادہ حسین لڑکیاں آپ کا گھر صاف کرتی تھیں اور آپ کو مجھ جیسی کم صورت لڑکی سے ہی محبت کیوں ہوئی؟ ویسے یہ سوال میرے ذہن میں بھی رہتا ہے، آپ مجھ سے زیادہ خوبصورت لڑکیوں کے لائق ہیں کیوں کہ آپ بہت زیادہ پیارے ہیں اور میں نہیں۔ خضرا بول کر چپ ہوئی تو حیدر کہکا لگا کر ہنس دیا اور ہنستا ہی چلا گیا۔ کیوں ہنس رہے ہیں؟ خضرا چڑھ کر بولی۔ تم پاگل ہو کیا پری؟ حیدر نے ہنستے ہوئے سوال کیا۔ کیوں ایسا کیا کہا؟ خضرا منہ بنا کر پوچھنے لگی۔ کوئی میری نظر سے تمہیں دیکھے؟ کوئی تو کیا، تم خود ہی خود کو میری نظر سے دیکھو، پھر پتہ چلے گا کتنی خوبصورت ہو تم۔ آج سے پہلے میری زندگی میں جتنی لڑکیاں آئیں وہ مجھے خوبصورت نہیں لگتی تھیں، وہ مجھے اچھی لگتی تھیں۔ ظاہری کشش تم مجھے دل سے پیاری لگتی ہو، تمہاری طرف میں دل سے آیا تھا۔ میرے لیے تو دنیا میں تمہارے چہرے سے زیادہ حسین چہرہ کوئی نہیں ہے۔ حیدر نے مسکراتے ہوئے محبت سے کہا۔ اس کے ہر ایک لفظ میں گہری محبت تھی۔ خضرا خاموش سی رہ گئی، کچھ بچہ ہی نہیں تھا کہنے کو۔ تمہیں پتہ ہے پری، میں 1.5 سال کا تھا تو میری ماں کو میرے چچا نے جان سے مار دیا تھا، حیدر نے آہستگی سے کہا۔ خضرا نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، وہ پہلی بار اپنے بارے میں کچھ بتا رہا تھا کہ کیوں آپ کی ماں، کیونکہ میری ایک بہن تھی کلثوم، وہ کسی کے ساتھ گھر سے بھاگ گئی تھی، اس کی سزا ماں کو دی گئی۔ مجھے نہیں پتا کیسے بڑا ہوا، یاد نہیں ہے مجھے ماں کا چہرہ اور یہ بھی یاد نہیں کہ آخری دفعہ میں نے باپ کو کب دیکھا تھا، لیکن مجھے اتنا ضرور یاد ہے کہ میں آوارہ بچہ تھا، بدتمیز جاہل قسم کا، مار دھاڑ کرنے والا۔ جو جی بھی میری گلی میں رہتا تھا، اس کی ماں بھی نہیں تھی، باپ پتہ نہیں تھا یا نہیں، زیادہ مجھے یاد نہیں ہے، لیکن ہم دونوں ایک ساتھ کراچی آئے تھے۔ خضرا دم سادے اسے دیکھ رہی تھی۔ نادر پنچولی اس وقت نیا گینگ میں آیا تھا، اس سے پہلے مولا نامی آدمی گینگ کا لیڈر تھا۔ میں اس کے اڈے میں چوری کرنے گھستا تھا، دلشاد نگر کی گلیوں میں انہی اڈوں پر رہتا تھا۔ اس وقت نادر میری عمر کا ہی تھا۔ ایک دن گلی میں بہت سے لڑکے لڑائی کر رہے تھے، مقابلہ ہو رہا تھا، میں بھی ان میں گھس گیا۔ میرا کسی سے مقابلہ نہیں تھا، وہ سب بڑے بڑے جوان لڑکے تھے، میں 13 سال کا تھا۔ حیدر ہنستے ہوئے رکا۔ جانتی ہو، بغیر کسی وجہ کے میں ان سب کو مار رہا تھا، کسی کی ٹانگیں کھینچ کر زمین پر گرایا تو کسی کا ہاتھ موڑتا۔ اس مقابلے میں جو زمین پر گرتا وہ مقابلے سے باہر ہو جاتا، اور میں نے بغیر کسی وجہ کے 11 لڑکوں کو زمین پر گرا دیا تھا۔ اس نادر نے مجھے پکڑ کر مولا کے پاس لے گیا۔ میں پنچولی گینگ کا سب سے کم عمر لڑکا تھا۔ 14 سال کی عمر میں نادر کے مذاق پر میں نے مولا کو قتل کر دیا تھا۔ حیدر خاموش ہوا۔ گینگ کے لیڈر کو؟ خضرا حیرت سے بولی۔ ہاں، میں نادر کے ساتھ رہتا تھا، اسی نے سکھایا کسی کی مت سننا، کسی کا لحاظ مت کرنا۔ اس روز مولا نے مجھے بری طرح مارا تھا اور اسی دن میں نے اڈے سے پستول لے کر اس کے سینے میں اتار دی تھی۔ اس دن کے بعد سے مجھے نہیں یاد نادر نے کس وجہ سے قتل کروایا، بس جو وہ کہتا تھا میں کرتا تھا۔ مولا کے بعد نادر لیڈر بن گیا، اب صرف 4 گلیاں ہماری تھیں۔ اس علاقے پر میں نے قبضہ کیا، سب کو مارتا گیا، سب یہی سکھایا تھا اس نے کہ طاقت ہی سب کچھ ہے، ڈر ہی سب کچھ ہے، سب کو ڈرایا تھا۔ اس نے مجھے سب کچھ دیا، سکول بھی بھیجتا تھا، لیکن وہاں بھی میں یہی سب کرتا۔ مجھے کسی کا حکم ماننا پسند نہیں تھا، میں صرف بھائی کی سنتا تھا، وہ کہتا تو سوتا، اس کے جگانے پر جاگتا، وہ جس کی طرف اشارہ کرتا میں اسے مار دیتا۔ 17 سال کی عمر میں ہی مجھے کمانڈر بنا دیا گیا۔ میری زندگی میں نادر کے سوا کوئی نہیں تھا، میں اور وہ ساتھ رہتے تھے ہر جگہ ہر وقت، لیکن جیسے جیسے میں سمجھدار ہوتا گیا مجھے سمجھ آنے لگی کہ میں ایک اچھا انسان نہیں ہوں۔ میں نے نادر بھائی سے کہا کہ میں اچھا انسان نہیں ہوں، تو اس نے کہا تو انسان نہیں، چیتا ہے۔ جذبات وغیرہ کچھ تھے ہی نہیں، بس ضرورت تھی، خواہش تھی جو ہمیشہ پوری ہوتی رہتی تھی، لیکن جب تم آئی تو مجھے پتہ چلا کہ میری زندگی تو زندگی ہے ہی نہیں۔ احساس، جذبات، سکون، یہ سب میرے لیے نئے تجربے تھے۔ تب مجھے میری ضرورت کا پہلی دفعہ احساس ہوا کہ مجھے سکون کی ضرورت ہے، وہ تمہارے پاس ہے، اس لیے میں وہ سب کچھ چھوڑ کر تمہارے پاس آ گیا۔ حیدر نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اور اب میں تمہارے پاس ہی رہوں گا ہمیشہ، حیدر نے کہا۔ خضرا نے مسکراتے ہوئے اپنا سر اس کے بازو سے اٹکا دیا۔ آگ آہستہ آہستہ بجھنے لگی تھی۔
فقط جلی ہوئی لکڑیوں کے انگارے باقی تھے۔ 3 دن بلوچستان کے علاقے خزدار میں رہ کر وہ لوگ واپس کراچی آ چکے تھے۔ ان کے نکاح کو 2 ہفتے ہو چکے تھے اور وہ دونوں ہی اس نئی زندگی میں خوش تھے۔ حیدر اسے راتوں کو باہر گھماتا تھا، کبھی ساحل کنارے لے جاتا تو کبھی کسی سینما فلم دکھاتے۔ فی الحال حیدر ہم وقت اس کے ساتھ رہا تھا، لیکن جوجی کا مسلسل اصرار تھا کہ وہ اس کے پاس آ کر کچھ کرے۔ حیدر نے جوجی کو صاف انکار کر دیا تھا کہ وہ مزید یہ دھندا نہیں کرنا چاہتا۔ جوجی نے اسے اپنے بار کا چارج سونپنے کا کہا تو حیدر بادل ناخواستہ مان گیا، لیکن اس نے خضرا کو فی الحال کچھ نہ بتایا تھا۔ یوں بھی اسے پیسے کی کوئی کمی نہ تھی۔ وہ بھی ایک عام سا دن تھا جب خضرا اسے نیند سے جگانے کمرے میں آئی۔ حیدر اٹھ جائیں، ناشتہ تیار ہے۔ خضرا اس پر سے کمبل ہٹاتی بولی۔ حیدر یوں ہی بے سود پڑا رہا۔ حیدر اٹھے نا حیدر؟ ہاں نا اٹھ رہا ہوں، حیدر نے کسمساتے ہوئے کہا، لیکن آنکھیں نہیں کھولی۔ میں بھی پتہ نہیں کیوں اپنا منہ تھکاتی ہوں، آپ کا ایک واحد یہی علاج ہے۔ خضرا بڑبڑاتی ہوئی کمرے سے نکل کر صحن میں آئی اور گلاس میں پانی ڈال کر دوبارہ کمرے میں آئی۔ ہتھیلی میں پانی بھر کر اس نے حیدر پر چھڑکا۔ یار پری یہ حرکت مت کیا کر۔ وہ جھجلاتا ہوا پلنگ پر اٹھ بیٹھا۔ یہی کروں گی اب۔ خضرا نے گلاس سائڈ پر رکھا۔ یاد ہے کل کیا کہا تھا آپ نے؟ خضرا نے قریب بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں یاد ہے۔ حیدر نے گہری سانس بھرتے ہوئے چہرے پر سے پانی پونجھا۔ تو پھر تیار ہو جائے نا، خضرا نے آہستگی سے کہا۔ حیدر نے نگاہیں اٹھا کر اس کے چہرے کو دیکھا۔ آنکھوں میں کچھ اداسی، کچھ امید سی بسی تھی۔ اچھا نا، یوں اداس تو مت ہوا کر۔ حیدر نے پیار سے اس کے چہرے کو سہلایا۔ امی معاف تو کر دیں گی نا؟ خضرا نے نیم آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا۔ ہاں کر دے گی، تم رو نہیں یار۔ حیدر کو اس کے آنسو تیش دلاتے تھے۔ اس کا رونا وہ کبھی برداشت نہیں کرتا تھا۔ رات کو بھی وہ ماں کو یاد کرتی اس کے سینے سے لگی کتنی دیر روتی رہی تھی۔ اس لیے حیدر نے اسے بہلانے کو وعدہ کر لیا تھا، لیکن اب اس کی آنکھوں میں بسی امید اور افسردگی سے اسے وعدہ پورا کرنے پر مجبور کر دیا۔ وہ ناشتے کی غرض سے کمرے سے نکلا تو خضرا اس کے کپڑے نکال کر استری کرنے لگی۔ کار جو ہی فیروز صاحب کے گھر کے قریب رکی، گلی کے کونے میں پان کی دکان پر کھڑا لڑکا چونکا ہوا۔ حیدر کو کار سے نکلتا دیکھ اس کی بانچیں کھل گئی۔ اس نے فوراً اپنا فون نکالا اور سب سے پہلے نادر کو خود یہ خبری سنانا چاہتا تھا۔ حیدر نے اس کا ہاتھ تھاما۔ خضرا قدم بڑھانے سے جھجک رہی تھی، جبکہ حیدر بالکل پرسکون تھا۔ حیدر مجھے ڈر، میری جان میں ہوں نا۔ حیدر نے اس کا ہاتھ نرمی سے دباتے ہوئے تسلی دی اور گیٹ بجایا۔ خضرا لاشعوری طور پر حیدر کے کار میں سمٹی جا رہی تھی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ نادر اپنے کمرے میں گہری نیند سو رہا تھا جب اس کا فون مسلسل بجنے لگا۔ نادر کچھ پل کسمسایا، پھر بڑبڑاتا اٹھ بیٹھا۔ فون ریسیو کر کے کان سے لگایا۔ ہاں کیا ہوا؟ نادر نے جھڑکنے کے انداز میں پوچھا۔ ان دونوں اس کا مزاج یوں ہی گرم رہتا تھا۔ استاد حیدر بھائی یہاں آیا ہے، ابھی لڑکی کو لے کر گھر میں گھسا ہے۔ نادر جھٹکے سے سیدھا ہوا اور فوراً پلنگ سے اتر آیا۔ میری بات دھیان سے سن، کوئی جلد بازی نہیں، بس وہیں رہنا۔ مٹھو کہاں ہے؟ استاد وہ گلی کے دوسرے کونے پر، تو یہی رہ۔ جیسے ہی یہ واپس نکلے بہت ہوشیاری سے ان کا پیچھا کرنا، پتہ نہ چلے۔ سمجھ گیا؟ نادر نے کہتے ہوئے فون کاٹا اور ججو کا نمبر ملایا۔ ہاں کدھر ہے؟ محسن آس پاس تو نہیں ہے؟ نادر نے پوچھا۔ نہیں استاد، وہ ابھی تک نہیں آیا، راجو نے کہا۔ میرے چیتے کی خبر آئی ہے تو جلدی نکل ملیریا جا ابھی کے ابھی۔ میں بھی اسی طرف داور کے گھر میں جا رہا ہوں۔ منشی کو کہہ دے محسن آئے تو اس کو بولے کسی سے ملنے کو گئے ہیں ہم۔ جی استاد ٹھیک ہے، راجو پرجوشی سے بولا۔ نادر نے فون بند کر دیا۔ کیا ہوا؟ حیدر مل گیا؟ اس کی بیوی نے سوال کیا۔ ہاں ملنا تو تھا اسے، مجھ سے دور تھوڑی رہ جا سکتا تھا، نادر نے کہتے ہوئے جلدی اپنی قمیض پہنی اور منہ ہاتھ دھوئے بغیر تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ اس کی بیوی نے گہری سانس لے کر سر جھٹکا تھا۔ وہ جو ہی اندر داخل ہوئے سامنے رابعہ خاتون کرسی پر بیٹھی دکھائی دیں۔ فیروز صاحب بھی ساتھ ہی موجود تھے۔ ان کو دیکھ وہ دونوں ہی اپنی جگہ سے اٹھے۔ فیروز صاحب کے چہرے پر کوئی خاص تاثر نہ تھا۔ امی، خضرا ملال زد لہجے میں کہتی ان کی طرف لپکی تھی۔ اب تم یہاں کیوں آئی ہو؟ اچانک سے شیروز درشخصی سے کہتا سامنے آیا۔ حیدر جو بالکل شانت کھڑا تھا اس کے یوں کرنے پر مشتعل ہوا۔ او ہیلو، سائڈ ہو جاؤ، بیوی ہے میری، اپنی ماں سے ملنے آئی ہے، تمہاری بکواس سننے نہیں۔ حیدر فوراً آگے آیا اور شیروز کو ایک طرف کیا۔ شیروز جو حیدر سے پہلے ہی دن ڈر گیا تھا، اب کی بار بھی
خفیف سا ہو کر ایک طرف ہو گیا۔ ابو اسے کہہ دیں ابھی اسی وقت یہاں سے۔ حیدر نے غصیلی نگاہوں سے شیروز کو گھورا۔ اسی پر گلنسا خاتون بھی وہاں چلی آئی۔ ان کے چہرے پر بھی حیرت و غم کے ملے جلے تاثر ابھر آئے، جبکہ رابعہ خاتون بالکل خاموش اور ساخت نگاہوں سے خضرا کو دیکھتی رہی۔ خضرا حیدر کو دیکھتی جھجک کر آگے بڑھی۔ امی! رابعہ خاتون کے سامنے کھڑی ہو کر اس نے انہیں پکارا۔ رابعہ خاتون نے کچھ کہے بغیر اپنا چہرہ گھما لیا۔ خضرا بلک بلک کر رونے لگی۔ امی پلیز ڈانٹ لیں، مار لیں، یوں نہ کریں۔ ماموں امی سے کہیں ایک بار میری بات تو سن لیں۔ حیدر بہت اچھے ہیں، وہ اب سب کچھ چھوڑ چکے ہیں، پلیز امی مجھے معاف کر دیں۔ خضرا نے ماں کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے، ضبط سے سرخ ہوتی آنکھیں زمین پر جمائے۔ رابعہ خاتون نے ایک بار بھی اس کی کسی بات پر رد عمل ظاہر نہ کیا۔ امی پلیز حیدر امی سے کہیں نا۔ خضرا نے پلٹ کر کچھ فاصلے پر کھڑے حیدر کو پکارا۔ حیدر کا دل پسیجا تھا، وہ کب اسے یوں روتا ہوا دیکھ سکتا تھا۔ ماموں جان آپ تو ہمیشہ مجھے سمجھتے ہیں نا، پلیز امی سے کہیں نا، مجھ سے بات کریں۔ بیٹا اب رہ کیا گیا ہے بات کرنے کو؟ فیروز صاحب رسوان سے کہتے دوبارہ اپنی جگہ پر بیٹھے۔ گل پانی لا کر دو خضرا کو، بیٹھو تم بھی۔ انہوں نے سرد سی نگاہ حیدر پر ڈالی۔ حیدر کچھ کہے بغیر کرسی پر بیٹھ گیا۔ امی پلیز میری طرف دیکھیں نا۔ خضرا نے بری طرح روتے ہوئے ماں کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر اپنی طرف گھمایا۔ رابعہ خاتون نے ایک شکوہ کنار نگاہ اس پر ڈالی تو اس کے آنکھوں سے آنسو بہہ گئے۔ خضرا بے اختیار ان کے گلے لگ کر بری طرح رو دی۔ رابعہ خاتون بھی رونے لگی۔ حیدر خاموشی سے بیٹھا رہا۔ شیروز باپ کے کہنے پر لانچ سے نکل کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں اس علاقے کو غیر محسوس انداز میں گھیر لیا گیا تھا۔ بہت فاصلے پر ایک دوسرے سے لا تلک کھڑے یہ لڑکے نادر نے علاقے سے اکٹھے کیے تھے۔ اڈے کے لڑکے شامل نہ تھے۔ غلطی سے بھی اگر حیدر کی نگاہ کسی جان پہچان کے لڑکے پر پڑ جاتی تو سارا کھیل بگڑ سکتا تھا۔ خود نادر بھی اسی علاقے سے کچھ دور اپنے دوست داور کے گھر پر موجود تھا۔ بے چینی اس قدر تھی کہ پل بھر کو بھی سکون سے نہ بیٹھا تھا۔ جب سے آیا تھا ہال کے گرد چکر کاٹ رہا تھا۔ خضرا تم نے جیتے جی میری سانسیں چھین لیں۔ رابعہ خاتون آنکھیں پوچھتی بولی۔ وہ دونوں اس وقت کمرے میں موجود تھیں۔ حیدر باہر لانچ میں فیروز صاحب کے سامنے بیٹھا تھا۔ امی میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، میں شیروز سے کبھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اور حیدر وہ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، سب کچھ چھوڑ دیا ہے انہوں نے، آپ کو پتہ ہے کتنا خیال رکھتے ہیں میرا، وہ بہت اچھے ہیں امی، پلٹنے والوں کو تو اللہ بھی معاف کر دیتا ہے، حیدر کے علاوہ میں کبھی کسی کے ساتھ خوش نہ رہ پاتی امی۔ خضرا ان کے ہاتھ تھامے کہہ رہی تھی۔ کہاں رہ رہی ہو؟ رابعہ خاتون نے سوال کیا۔ ان کی آنکھوں میں ابھی تک وہ دکھ کی کیفیت موجود تھی کہ عجیب سا خوف مسلسل ان کی آنکھوں سے آیا تھا۔ لانڈری میں گھر لیا ہے، خضرا نے بتایا۔ خضرا تم حیدر سے کہو چلا جائے، تم اب کہیں نہیں جاؤ گی، اچانک ہی رابعہ خاتون فیصلہ کے انداز میں بولی۔ کیا مطلب ابھی میرے شوہر ہیں، وہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ خضرا پریشان ہوتے ہوئے بولی، میں اس لڑکے کے ساتھ امی کیا ہو گیا ہے، پلیز سمجھنے کی کوشش کریں، نکاح ہوا ہے ہمارا، شوہر ہے وہ میرا، اور ویسے بھی وہ ایسے نہیں جائیں گے۔ خضرا نے آخری جملہ آنکھیں چلاتے ہوئے کہا۔ وہ جانتی تھی ایسا ناممکن تھا، تو پھر یہاں کیوں آئی ہو، میرے زخموں پر نمک چھڑکنے؟ وہ تیش زد انداز میں چلائی۔ امی پلیز۔ خضرا نے فوراً ان کے سینے میں سر چھپا لیا۔ رابعہ خاتون پھر رونے لگی۔ آپ کے اور حیدر کے علاوہ میرا اس دنیا میں کوئی سہارا نہیں ہے، آپ کو کال بھی کی تھی تب آپ نے نہیں اٹھائی، میں ایسے خوش نہیں رہ پاؤں گی۔ حیدر میرے شوہر ہیں امی، اگر آپ کہتی ہیں تو آج آپ کے ساتھ یہاں رک جاتی ہوں، لیکن یہ نہ کہیں کہ میں اب حیدر کے ساتھ نہ جاؤں، خضرا نے پریشانی سے کہا۔ رابعہ خاتون نے ناراضگی سے اسے خود سے دور کیا۔ امی پلیز معاف کر دینا، خضرا نے بھرائے لہجے میں کہا۔ رابعہ خاتون نے کچھ کہے بغیر اس کے آنسو پوچھے۔ خضرا پھر ماں کے سینے سے آ لگی۔ تھینک یو امی، آئی لو یو سو مچ۔ رابعہ خاتون کی ممتا کو قرار تو آ گیا تھا، لیکن حیدر نامی پھندا اب بھی گلے میں بری طرح چبھ رہا تھا۔ وہ کسی صورت بھی حیدر کے ساتھ خضرا کو دوبارہ بھیجنا نہیں چاہتی تھی۔ پری یہ نہیں ہو سکتا، میں کیسے رہوں گا؟ نہیں، 1-2 گھنٹے کی بات ہوئی تھی، ابھی نہیں، کسی اور دن آ کر رک جانا۔ حیدر نے صاف انکار کر دیا۔ اس کا دل اس بات پر ہرگز راضی نہ تھا کہ وہ خضرا کو یہاں چھوڑ کر جائے۔ خضرا کا مطالبہ سنتی وہ بھڑک سا گیا تھا۔ پلیز نہ حیدر۔ وہ حیدر کا ہاتھ
थामे मनमनाई नहीं। हैदर ने हाथ छुड़ाते हुए नफी में सर हिला दिया। प्लीज ना मेरे प्यारे हैदर, नहीं है प्लीज, अम्मी बहुत मुश्किल से मानी है, आज यहीं रुक जाती हूँ ना, कल आकर ले जाइएगा। खिजरा ने उसके दोनों हाथ दोबारा पकड़ लिए। इस वक्त वो दोनों ड्राइंग रूम में मौजूद थे। राबिया खातून और गुलनिसा खातून बाहर लॉन्ज में बैठी थी। हैदर, क्या आप मेरी छोटी सी बात नहीं मान सकते? खिजरा ने रोमांसी होकर कहा। मेरा दिल नहीं मान रहा यार परी, जिद मत करो, मेरे साथ चलो। हैदर ने नरमी से समझाना चाहा। हैदर प्लीज, कल सुबह आकर ले जाइएगा ना, बस आज की ही तो बात है, प्लीज ना भाई, ये इतनी सी बात नहीं मान रहे आप, इतनी मुश्किल से अम्मी को मनाया है। खिजरा फौरन रो दी। अच्छा ना, रो मत। हैदर ने फौरन उसके आंसू पूछकर उसे अपने साथ लगाया। रुक जाओ ना प्लीज, खिजरा ने मनमनाते हुए कहा। अच्छा ठीक है यार, हैदर ने बेदिली से कहा। थैंक यू माई क्यूटी। खिजरा फौरन चहक कर बोली। हैदर जबरदस्ती मुस्कुराया, झुककर उसकी पेशानी चूमी और उसके बालों की लट संवारता बोला, अपना ख्याल रखना। फिर हैदर ने उसका गाल थपथपा कर कहा, आप भी ख्याल रखिएगा। खिजरा चमकती आंखों से बोली, अभी उसे याद आने लगी है तुम्हारी मुझे तो, पूरी शाम इतने घंटे कैसे रहूंगा। हैदर मुंह बिगाड़ता बोला। खिजरा उसकी खिलखिलाकर हंसी थी। उसकी हंसी की आवाज़ लॉन्च में बैठी राबिया खातून और गुलनिसा खातून ने खामोश निगाहों का तबादला किया था। कुछ मिनट बाद हैदर और खिजरा ड्राइंग रूम से निकले थे। दोनों खवातीन अपनी जगह से उठी। अल्लाह हाफिज, ख्याल रखना परी। हैदर ने नरम मोहब्बत भरी निगाहों से खिजरा को देखते हुए कहा। राबिया खातून ने से कोई बात ना की थी और इस पल भी कीनियत तोड़ निगाहों से उसे देखती रही, लेकिन हैदर को कभी किसी की परवाह रही होती तो आज इनकी करता। उसे बस दुनिया में एक ही हस्ती की परवाह थी और वो हस्ती थी खिजरा थी। खिजरा ने गेट पर खड़े होकर हैदर को रुखसत किया और कुछ मिनट बाद अंदर चली आई। हैदर की कार का इस गली से निकलना था कि एक लड़के ने अपना फोन निकालकर नादर को इतला दी। उस्ताद, हैदर भाई निकल गया, पीछा करो। नादर की आवाज़ में लहज थी। उसे खोना मत उस्ताद, लड़की घर में है। उसने दूसरी बात कही, तुम लोग चीते के पीछे जाओ, खलील को वहीं रोको। नादिर ने फोन जेब में डाला और अपनी पिस्तौल निकालता बाहर की जाने भागा था। करीब 20 मिनट बाद ही फिरोज साहब के घर को घेर लिया गया। नादर सबसे आगे खड़ा था। गेट बजाने की नीयत से नहीं, तोड़ने की नीयत से बजाया जा रहा था। कुछ मिनट बाद ही गेट खोल लिया गया। गली के बाकी लोग भी तमाशाई बीन बने हैरत के बुत बने खड़े थे कि कौन? हट साले। नादर ने शरोज को पकड़कर एक तरफ धकेला। कौन हो तुम? कहाँ? हैदर को फोन करो। खिजरत, रबिया खातून चिल्लाई। नादर ने पिस्तौल की नाल उसके मुंह में डाल दी। इनकी आवाज़ हलक में ही रह गई। सब साख्त रह गए। राबिया खातून की आंखें फटने को थी। इसी पल खिजरा सीढ़ियाँ उतरती नीचे आई और लॉन्च की सूरत हाल देख कर लहज गई। सब एक तरफ ही रहना, मैं तब तक किसी को कुछ नहीं कहता जब तक मेरा खाता भारी ना हो जाए। नादिर नफरत भरी निगाहों से खिजरा को घूरता इसकी तरफ बढ़ा। फिरोज साहब और शरोज समेत गुलनिसा खातून को असला बरदान लड़कों ने घेरा हुआ था। आज तक किसी ने ये जुर्रत नहीं की थी। नादिर ने एक झटके से हाथ बढ़ाकर खिजरा के बाल झप लिए। तूने मेरे चीते को मुझसे दूर किया। तूने, तुझे क्या कहा था दूर रहे, छोड़ो मुझे। खिजरा चिल्लाई। चुप, बिल्कुल चुप। तू मेरे चीते को मुझसे दूर करेगी? तेरी औकात है? अब देखता हूँ कैसे करेगी। दर्दनाक मौत दूंगा, लेकिन कब्र पर फातिहा पढ़ने मैं उसे खुद ही भेज दिया करूँगा। वो खबासत से हंसा। खिजरा भी तलखी से हंस दी। तुम्हें क्या लगता है तुम जिंदा रहोगे मेरे बाद? वो तुम्हें इससे भी ज्यादा दर्दनाक मौत देंगे, वो यकीन से बोली। नादर हंस दिया। एक बाप की तरह पाला है उसे मैंने। नादर घबराया। रात ही हैदर कह रहे थे कि परी मेरी माँ होती तो वो शायद तेरे जितनी मोहब्बत करती मुझसे। खिजरा की आंखों में खौफ नहीं था। मेरी बच्ची को छोड़ दो, राबिया गिड़गिड़ाई। अब तो कब्र में ही छोड़ कर आऊँगा। ऐसा नहीं कि मैंने खबरदार नहीं किया था, अब भुगतो। नादर ने घबराते हुए खिजरा को परे धकेला और इसी लम्हे फायरिंग की आवाज़ से फिरोज साहब का घर थरा उठा। कई गोलियां खिजरा का वजूद चीरती आर पार हुई। अल्लाह अल्लाह मेरी बच्ची। राबिया खातून तीर की तेजी से लपकी। खबीस इंसान फिरोज साहब का दिल लहजा था और वो सब खिजरा की तरफ दौड़े थे। नादर लड़कों को इशारा करता वहां से निकलता चला गया। खिजरा कटे हुए परिंदे की तरह जमीन पर आ गिरी थी। कोई एम्बुलेंस बुलाओ। खिजरा की आंखें बंद होने लगी। इसके वजूद में जैसे किसी ने गर्म सलाखें भर दी थी। जी हैदर,
خدا غرق کرے حیدر سمیت ان حوانوں کو۔ رابعہ خاتون کی آواز کئی گھر دور تک گئی۔ خضرہ کی آنکھیں بند ہوتی چلی گئیں۔ حیدر نے ابھی گھر میں قدم رکھا ہی تھا جب اچانک ہی اس کا سر چکرانے لگا۔ اس نے دیوار تھام لی اور اپنے آپ میں الجھتا اندر آیا۔ کچھ لمحے ہی گزرے تھے جب اسے قے آنے لگی۔ وہ فوراً اٹھ کر واش روم کی طرف آیا۔ چند منٹ بعد غسل خانے سے نکلا تو سر حد سے زیادہ بھاری محسوس ہوا۔ خضرہ کے بغیر اسے گھر کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ اس سے اس کی بہت گہری عادت پڑ چکی تھی۔ پلنگ پر سیدھا لیٹا وہ آنکھیں بند کیے تصور میں ہی اس سے باتیں کر رہا تھا جب اس کا فون بجنے لگا۔ حیدر نے فون اٹھایا۔ ہاں تجھے منع کیا تھا محسن یار، تو سمجھ تو کہاں ہے؟ محسن کی آواز سے کسی کنویں سے آتی محسوس ہوئی۔ حیدر کا دل یکدم لرزا۔ کہ کیا ہوا؟ وہ بھائی کہہ رہا ہے کہ تجھ سے پوچھوں۔ خیر تو نے اسے بتایا ہے کہ میرا تجھ سے رابطہ ہے؟ حیدر نے بھڑک کر کہا۔ اسے پتا تھا خضرہ کہاں ہے۔ بتا تیرے ساتھ ہے کیا؟ محسن کے انداز نے حیدر کا دل پل بھر کو نچوڑ کر رکھ دیا۔ نہیں۔ حیدر جھٹکے سے اٹھا اور لڑکھڑاتے قدموں سے باہر کی جانب بھاگا۔ فون کان سے لگا تھا۔ پارکنگ تک آتے اسے کچھ سیکنڈ ہی لگے تھے۔ اس کی کار جب گلی میں داخل ہوئی تو گلی میں لوگ موجود تھے جو مختلف چہگوئیاں کرتے دکھائی دیے۔ حیدر کو لگا وہ سانس نہیں لے پائے گا۔ اس کے قدم لکھڑائے تھے۔ فیروز صاحب کے گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا، لیکن جس چیز نے حیدر کا دل تڑپایا وہ زمین پر گرے خون کے قطرے تھے۔ حیدر کا چہرہ لٹھی کی مان سفید پڑا۔ وہ بری طرح لکھڑاتا ہوا گھر کی جانب دوڑا۔ اسی پل کسی پتھر سے ٹکرا کر منہ کے بل گرا اور فوراً اٹھ کر اندر کی گھس گیا۔ صحن میں خون کے قطرے تھے۔ اس کا سر چکرانے لگا۔ اسی پل صحن میں شیروز کی چھوٹی بہن آئی۔ اس کا چہرہ رونے کی شدت سے سرخ ہو رہا تھا۔ حیدر خالی خالی نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھتا آگے بڑھنے لگا۔ اس کے کان سائیں سائیں کرنے لگے۔ پری! اس نے سامنے کھڑی لڑکی کی جانب دیکھ کر کہنا چاہا لیکن آواز نکلنے سے انکاری تھی۔ کچھ دیر پہلے ہی اسے ہسپتال لے گئے ہیں۔ کون سے؟ حیدر کو آواز کسی گہری کھائی سے آتی محسوس ہوئی۔ اس کا سانس لینا محال ہو رہا تھا۔ وہ کم کپاتے قدموں سے ہسپتال کا نام سن کر باہر کی جانب بڑھا۔ وہ بمشکل چل رہا تھا۔ اس کے قدم کم کپا رہے تھے۔ وہ گرنے کے قریب تھا۔ نادر کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ اڈے میں سینہ پھلائے یہاں سے وہاں ٹہل رہا تھا۔ سبق ہے، سب کے لیے عبرت ہے۔ دھندے سے وفاداری نہیں تو پھر کچھ نہیں ملے گا۔ سب سن لو، سارے کان کھول کر سن لو۔ یہ معاملہ میرے چیتے کا تھا تو صرف اس لڑکی کو مارا ہے۔ تم سب میں سے اگر کوئی پھرے گا تو ساتھ خود بھی مارا جائے گا، یاد رکھنا۔ نادر خبردار کرتے لہجے میں کہتا اپنی مخصوص جگہ پر آ کر بیٹھا۔ محسن یکدم سن تھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اب کیا ہونے والا ہے، لیکن اتنا ضرور جانتا تھا کہ جو ہوگا بہت برا ہوگا۔ حیدر لٹھی کی مان سفید چہرہ لیے ہسپتال کی راہداری میں دوڑتا نظر آیا۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ جیسے سانس کسی نے روکی ہوئی ہو۔ لکڑاتے قدموں سے دوڑتا ہوا ایک دروازے کے قریب آ رکا۔ بینچ پر رابعہ خاتون بیٹھی بری طرح رو رہی تھی۔ اس نے خالی نگاہ آپریشن تھیٹر پر ڈالی۔ فیروز صاحب اور شیروز بھی وہاں کھڑے تھے۔ حیدر نے جھٹکے سے آپریشن تھیٹر کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ اندر کھڑے ڈاکٹر اور نرسوں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ کچھ لوگ اس کی طرف آئے۔ پلیز باہر جائیں۔ ڈاکٹر نے اسٹوڈنٹ سے اسے باہر کا راستہ دکھایا۔ حیدر اس کا ہاتھ جھٹکتا آگے بڑھا۔ پلیز سر کوآپریٹ کریں، ہاسپٹل رولز کے خلاف ہے یہ۔ ڈاکٹر ڈسٹرب ہوں گے پیشنٹ کی جان۔ نرس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی حیدر الٹے قدموں پیچھے ہٹتا گیا، لیکن وہ باہر نہیں نکلا۔ گیٹ تک آتا وہیں رک گیا۔ اس کی بے چین نگاہیں ڈاکٹر کے گھیرے میں اپنے سکون کو دیکھنے کی ناکام کوششیں کر رہا تھا۔ وہ سر تھامے گھٹنوں کے بل وہیں بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ زندگی میں پہلی دفعہ اسے احساس ہوا کہ کسی جان سے پیارے کی جان کے جانے کا ڈر کیا ہوتا ہے، کس طرح ہماری اپنی سانسیں بھی چلنے سے انکار کرنے لگتی ہیں۔ وہ بمشکل سانس لے پا رہا تھا۔ اسے اپنے وہ سارے قتل یاد آئے۔ زندگی میں پہلی بار اسے احساس ہوا کہ اس کا ایک قتل بھی کتنا بھاری تھا، لیکن اس کے ہاتھوں مرنے والوں کی تعداد درجنوں سے اوپر تھی۔ اللہ ایک بار بس معاف کر دے، اس کے لبوں سے بمشکل ادا ہوا۔ زندگی میں پہلی بار اس نے سچے دل سے رب کو پکارا تھا۔ وہ سر جھکائے، چہرہ ہاتھوں میں چھپائے، یوں ہی زمین پر بیٹھا
था। 3 घंटे गुजरने के बाद भी उसने अपनी जगह से हरकत नहीं की। वो यूं ही बैठा रहा, सिसकता रहा। दफा डॉक्टर में हलचल हुई। हैदर ने झटके से सर उठाया। उसकी आंखें, चेहरा बुरी तरह सूजे हुए और सुर्ख थे। फौरन लड़खड़ाता हुआ अपनी जगह से उठकर इनकी तरफ आया। मेरी परी, उसने डरते डरते सवाल करते एक निगाह खिजरा के वजूद पर डाली। डॉक्टर ने आपस में अजीब सी नजरों का तबादला किया। पेशेंट के क्या है आप? आपका नाम? बीवी है मेरी। हैदर ने कपकपाते हुए लहजे में कहा। है हैदर? हैदर साहब, इन्हें 7 गोलियां लगी हैं। 3 पार हो चुकी थी, बाकी की 4 हमने निकाल दी हैं, लेकिन ब्लड लॉस बहुत ज्यादा हो चुका है। दोनों गुर्दे फेल हो चुके हैं, पसली भी क्रैक हो गई है। हमने पूरी कोशिश की है, फिलहाल हमने इन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर दिया है। मुआवजा ही इन्हें बचा सकता है, दुआ कीजिए। डॉक्टर उसका कंधा थपथपाकर बाहर निकलते चले गए। ये सुनते ही हैदर की आंखों से फिर आंसू बहने लगे। वो लहजते कदमों से उसके करीब आया। हैदर के दिल में दर्द की शदीद लहर उठी। परी, वो बेआवाज बुड़बुड़ाता मजीद देख ना सका, दोबारा सर पकड़ता जमीन पर बैठ गया। उसकी हिम्मत जवाब देने लगी। वो फिर रोने लगा, गहरी गहरी सांसें लेता। वो यूं लगता जैसे खुद भी मरने के करीब हो। हैदर अपना सर थामे बेंच पर बैठा था। उसके सर में शदीद दर्द था। वो जिंदगी में पहली दफा यूं रोया था। राबिया खातून भी करीब बैठी थी। उसके चेहरे पर किसी उजड़े चमन का सा मुनाजिर था। शरोज़नी ने घर चलने की पेशकश की, लेकिन वो नफी में सर हिलाती वहीं बैठी रही। दफाता जो जी तेज कदमों से भागता राहदारी में दाखिल हुआ। हैदर के करीब पहुंचती उसने हैदर का कंधा हिलाया। हैदर ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा तो इसी पर राबिया खातून ने भी उसका चेहरा देखा। हैदर की सुर्ख सूजी हुई आंखें, जिनमें अब भी नमी तैर रही थी, उसका चेहरा शस्तगीसी का मुजाहरा था, किसी हारे हुए ज्वारी का हाल जिसने अपनी सारी जमा पूंजी हार दी हो। हौसला कर यार, जोजी ने नरमी से तसल्ली दी। हैदर आंखें रगड़ते हुए सर दोबारा झुका लिया। अभी चंद लम्हे ही गुजरे थे जब मोहसिन भागता हुआ आया। हैदर, खजरा। उसका अंदाज बुखलाया हुआ था। शरोज और फिरोज साहब ने एक दूसरे की जानिब देखा और फिर सर झुका गए। हैदर झटके से उठा और मोहसिन की गर्दन दबोच ली। तो तूने मुझे बताया क्यों नहीं? उसकी आवाज़ भराई हुई थी। इसी पर उसकी आंखें फिर बहने लगी। राबिया खातून ने सर उठाकर हैदर को देखा। अल्लाह की कसम, मुझे नहीं पता था यार, मुझे पता होता मैं कभी तुझसे नहीं छुपाता। मोहसिन की आवाज़ भी भराने लगी। हैदर ने झटके से उसकी गर्दन छोड़ दी। मैं मर जाऊंगा, मेरी परी को बचा ले कोई। मैं क्या करूं, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, मेरा सर फट रहा है, मेरी परी को बचा ले अल्लाह। वो गमगीन अंदाज में कहता दोबारा बेंच पर बैठा। उसे यूं लग रहा था जैसे अभी उसके दिमाग की शरानें फट जाएंगी। उसकी हालत देख बामुश्किल चुप हुई। राबिया खातून भी रोने लगी। कुछ देर गुजरती तो हैदर बेयकीनी से राहदारी में घूमता है, मुख्तलिफ डॉक्टरों को जा पकड़ता है। डॉक्टर कहते रह जाते कि अब मजीद कोई ट्रीटमेंट देना मुमकिन नहीं, लेकिन वो ना समझता और इन्हें खींचता हुआ साथ खिजरा के करीब लाता। कोई तो रास्ता होगा, उसे बचा लो, उसे कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगा। वो बेचारगी से हाथ जोड़कर कहता, देखें हम तो खुद आप की तरह बेबस हैं, अल्लाह ही कर सकता है जो कर सकता है, हम तो कमज़ोर से लोग हैं। कोशिश ही। हैदर इनकी बात सुनने की बजाय खजरा को पुकारने लगता। परी परी यार उठ जा परी। बार बार उसका गाल थपथपाता, फिर बेबसी से रोता, इधर उधर चक्कर काटने लगता। वो जैसे किसी सूली पर लटका हुआ था। सारी रात उसने यूं ही राहदारी के चक्कर काटते गुजार दी। कभी उसके करीब आकर बैठ जाता तो कभी उसे पुकारने लगता। ड्यूटी पर मौजूद अस्पताली अमला उसकी बेकरारी और तड़प पर तासुब से उसे देखते रह जाते। तकरीबन फजर के करीब खिजरा के वजूद में हरकत हुई। हैदर जो उसके करीब बैठा यकटक उसे देख रहा था, करंट खाकर सीधा हुआ। परी परी, आंखें खोलो ना मेरी जान। ओए परी, नहीं कर ऐसा, मैं कैसे रहूँगा। हैदर तेजी से कहता उसके करीब झुका। खिजरा ने आहिस्तगी से आंखें खोली। हैदर का दिल तेजी से धड़कने लगा। परी जी, हैदर अम्मी, वो बहुत मुश्किल बोली। मैं यही हूँ, देखो मैं हैदर हूँ, अम्मी भी यही है। हैदर भागता हुआ कमरे से निकला। अंदर आओ। परी ने आंखें खोल ली हैं, वो तेजी से कहता आपस अंदर आया। राबिया खातून भी तेजी से अंदर आई। खिजरा मेरी बच्ची। राबिया खातून ने उसका सर सहलाती रो पड़ी। खिजरा ने निगाहें हैदर के चेहरे पर अटका दी हैं। हैदर आप ख्याल रखिएगा। उसने मुस्कुराने की कोशिश की लेकिन नाकाम रही। अम्मी मुझे माफ़ कर दें। इसी पर वेंटिलेशन अलार्म बजने लगा। हैदर ने नासमझी से करीब चलती मशीनों को देखा। इसका दिल बंद होने लगा। उसे लगा वो अपनी सांस से खो रहा है। परी, हैदर ने डरते हुए लहजे में उसे पुकारा। मशीन्स की आवाज़ तेज़ होती गई। तभी डॉक्टर भागते हुए अंदर
दाखिल हुए उसे पीछे हटाकर वो फौरन बैठ के दोनों तरफ आ खड़े हुए। परी परी आंखें खोलो ना मेरी जान, ओए परी नहीं कर ऐसा, मैं कैसे रहूंगा। हैदर तेजी से कहता उसके करीब झुका। खिजरा ने आहिस्ता से आंखें खोली। ये क्या कर रहे हो, अभी बोल रही थी ये। हैदर तीर की तेजी से आगे आया और खिजरा का हाथ छुड़वाया। अल्लाह आपको सब्र दे, दूसरे डॉक्टर ने कहते हुए मशीन की तार हटाई। अल्लाह अल्लाह मेरी बच्ची अल्लाह। राबिया खातून जमीन पर बैठती चली गई। ऐसा नहीं हो सकता, ये कैसे जा सकती है। हैदर कभी तारें हटाते डॉक्टर के पास जाता तो कभी खिजरा के बेहिस हरकत मौजूद को टटोलता। परी परी ओए परी उठो, ऐसा कैसे हो सकता है यार, नहीं करो ये। हैदर बौखलाए अंदाज में खिजरा का चेहरा थपथपा रहा था। डॉक्टर ने ताज्जुब भरी निगाह उस पर डाली और कमरे से निकल गए। कमरे में राबिया खातून के रोने की आवाज़ गूंज रही थी। शरोज भी करीब अफसोस में घिरा खड़ा था। परी उठ जाओ परी परी। हैदर रोने लगा। यार ये नहीं करो मेरे साथ परी, अल्लाह ये नहीं हो सकता। हैदर सर पकड़ता वहीं बैठता चला गया। हैदर की दर्दनाक चीखों ने सबके दिल लहजा दिए। वो बुरी तरह कुर्लाता परी को पुकारता रहा, लेकिन वो इन पुकारों से बहुत दूर जा चुकी थी। वो एड़ियाँ जमीन पर मारता चला रहा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि इन एड़ियों से जमीन फाड़ कर इससे पहले अपनी कब्र में जा सोए। उसकी नीयत को एम्बुलेंस में डाला जा रहा था। शरोज और राबिया खातून एम्बुलेंस में सवार हुए। हैदर बेजान कदमों से अस्पताल की पार्किंग की तरफ बढ़ता गया। हैदर प्लीज़ कल सुबह आकर ले जाइएगा ना, बस आज की ही तो बात है ना, प्लीज़ ना। भाई ये इतनी सी बात नहीं मान रहे आप, इतनी मुश्किल से अम्मी को मनाया है। हैदर के दिल में शदीद दर्द उठ रहा था। समातों में खिजरा की आवाज़ गूंजने लगी। प्लीज़ ना मेरे प्यारे, हैदर नहीं है प्लीज़। हैदर ने कार की छत से सर अटकाया और फिर रोने लगा। ये ख्याल ही जान निचोड़ देने वाला था कि वो अपना सबसे कीमती सरमाया खो चुका है। ये अजियत रूह को तड़पाए दे रही थी कि वो अब कभी उसकी आवाज़ नहीं सुन पाएगा। हैदर का नाम मुख्तलिफ अंदाज में पुकारना, कभी प्यार से तो कभी खफगी से, कभी लाड से तो कभी गुस्से से। हैदर क्या आप मेरी छोटी सी बात नहीं मान सकते। अल्लाह काश मैं कल के दिन इसकी बात ना मानता, उसे अपने साथ ले जाता या मैं भी साथ ही मर जाता। वो रोते हुए खुद से कह रहा था। आते जाते लोग उसे यूं बच्चों की तरह सिसकियाँ लेते देख रहे थे, लेकिन उसका गम बहुत बड़ा था। वो हर चीज़ से बेनियाज हो चुका था। मुझे क्यों जिंदा रहने दिया, मैं अब कैसे रहूँगा अपनी परी के बगैर, मैं नहीं रह पाऊँगा। वो रोते हुए खुद से कहता रहा। काफ़ी देर वो यूं ही खड़ा रोता रहा। फिर एकदम उसने दोनों हाथों से आंसू पूछे और कार में सवार हुआ। अभी वो कार में बैठा ही था कि उसकी आंखें फिर से दबाने लग जाएगी। हैदर पैसे तोड़े ना, इसकी आवाज़ ने फिर उसका दिल चीरा। परी मेरी छोटी सी तकलीफ पर तड़प जाती थी तुम अभी, परी मेरी छोटी सी तकलीफ पर तड़प जाती थी तुम, अभी मैं मर रहा हूँ, तुम कहाँ हो। उसने स्टीयरिंग पर सर अटका दिया। उसके आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। दिल था जो फटा जा रहा था। कई मिनट वो यूं ही सर झुकाए सकता रहा, फिर सर उठाया। इसकी आंखों में इस बात धकती हुई आग थी। यही आग दिल और दिमाग से होती सारे वजूद को लपेट में लेने लगी। परी को वो बाद में दफनाऊंगा, पहले तेरी मौत होगी पंचोली उस्ताद। वो नफरत से फंकारा और कार स्टार्ट की। इसकी आंखों से आंसू नहीं आग बह रही थी। वो तेज रफ्तारी से कार पार्किंग से निकलता ले गया। अभी अड्डा पे फिकत चंद ही लड़के थे। मोहसिन भी वहाँ मौजूद था। हाल में बैठा किसी परेशान की सोच में गुम दफाता एक झटके से अड्डे का दरवाज़ा खुला। हैदर तेज कदमों से चलता अंदर बढ़ता गया। उसे देखकर लड़कों के चेहरे लट्ठों की मां सफ़ेद पड़े थे। वो सब एक तरफ होने लगे। हैदर किसी को देखे बगैर अंदरूनी हिस्से में जा घुसा। वापस आया तो हाथ में भारी मशीन गन थी। ये वही मशीन गन थी जो नादर पंचोली ने उसे रूस से मंगवा कर दी थी। ये चंद ब्रस्ट मार कर ही इंसान का नाम निशान मिटा देती थी। हैदर तू क्या करने जा रहा है, कहाँ जा रहा है, मोहसिन खौफजदा अंदाज में बोला। लेकिन हैदर कोई जवाब दिए बगैर बाहर की जाने बढ़ गया। सब लड़के एक दूसरे को खौफजदा नजरों से देखने लगे। अब क्या होगा, एक ने मुतवश्शिन अंदाज में कहा। वो उस्ताद को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, मिठू नामी लड़के ने बेपरवाही से कहा। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लग रहा। उसका चेहरा देखा था? हाँ देखा था, लेकिन अब एक लड़की के लिए वो अपने भाई को थोड़ी मारेगा। तू मशीन क्यों ले गया, तू भाई को फ़ोन कर। उसके कहने पर दूसरे लड़के ने फ़ोन निकाला और नादर का नंबर मिलाया। मोहसिन ने मजीद कोई रद्दमल जाहिर नहीं किया था। वो हैदर की बारी में
بارے میں کچھ نہیں کر پایا تو اس بار بھی کچھ نہ کرنے کی ٹھان کر وہیں بیٹھ گیا۔ اسے 100% یقین تھا کہ حیدر نادر کو نہیں چھوڑے گا، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ حیدر کو نہیں روک سکتا۔ اب کوئی حیدر کو نہیں روک سکتا تھا۔ نادر کا فون بج رہا تھا۔ نادر کی بیوی نے اس کے مسلسل بجتے فون کو دیکھتے ہوئے کہا۔ نادر کسمسایا۔ چھوڑو، بند کر دو، اتنے دن بعد سکون کی نیند نصیب ہوئی ہے۔ وہ کسمسا کر کور بدل گیا۔ ابھی چند منٹ ہی گزرے تھے جب گیٹ بجنے لگا۔ نادر اپنی جگہ سے ٹس سے مس تک نہ ہوا۔ اس کی بیوی اٹھ کر باہر آئی۔ گیٹ کھولا تو سامنے حیدر مشین گن لیے کھڑا تھا۔ وہ دھک سے رہ گئی۔ حیدر! وہ اسے مزید کچھ کہتی اس سے قبل ہی حیدر نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کھینچتا ہوا ایک کمرے کی جانب بڑھا۔ نادر! نادر! وہ چلائی تھی۔ حیدر نے اسے کمرے میں دھکیل کر کمرے کا دروازہ باہر سے بند کر دیا اور خود بیڈ روم کی جانب بڑھ گیا۔ نادر جو بیوی کے چیخنے سے اٹھ بیٹھا تھا، حیدر کو یوں کمرے میں داخل ہوتا دیکھ حیران رہ گیا۔ چیتے تو آ گیا یار! دیکھ، میرے پاس کوئی اور راستہ ہی نہیں تھا۔ علاقہ لاوارث ہوتا جا رہا تھا۔ تیرے کو سمجھایا تھا نا جگر! کیوں مارا اسے؟ حیدر دھاڑا۔ کیوں مارا؟ اس کی گونج دار چیخ سے در و دیوار تک گونج اٹھے۔ میرا جگر، میں ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اور یہ کیا تو مشین گن اٹھا لایا؟ پاگل ہوا جا رہا ہے کیا؟ نادر کو اب بھی یقین تھا کہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ دیکھ تو جانتا ہے ہمارے دھندے میں یہ سب نہیں چلتا۔ بات بڑھتی ہے تو اسے پھر قابو کرنے کے لیے یہی سب کرنا پڑتا ہے۔ دیکھ، افسوس ہے مجھے، لیکن کیا کر سکتے ہیں؟ اس کی موت میرے ہاتھوں میں ہی لکھی تھی۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، اب معاف کر دے۔ لیکن غلطی بھی تو تیری ہے نا، ایسے بھائی کو چھوڑ کر جاتا ہے کوئی؟ لیکن غلطی بھی تو تیری ہے نا، ایسے بھائی کو چھوڑ کر جاتا ہے کوئی؟ چپ، بہت بول لیا، بالکل چپ کر۔ حیدر نے سرخ آنکھیں اس پر جماتے ہوئے مشین گن تان لی۔ بھائی مت بول خود کو، تیرے جیسے نہیں ہوتے بھائی، سمجھا؟ نہیں ہوتے تیرے جیسے بھائی۔ وہ دھاڑا، اس کی آنکھیں بہنے لگی۔ اوئے، یہ تو رو رہا ہے چیتے؟ چپ کر۔ حیدر گھرایا۔ میری زندگی خدمت کر کے پوچھ رہا ہے کہ میں رو رہا ہوں؟ اس معصوم نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ مجھے مارتا، مجھ سے لڑتا نا، اتنی مردانگی تھی تو مجھے مارتا۔ اس ننھی سی جان کو تو نے؟ حیدر کی آواز ابھرائی۔ وہ میرا سب کچھ تھی، میری زندگی تھی۔ تجھے یہ غلط فہمی کیوں ہے کہ تجھے میں معاف کر دوں گا؟ ہاں، میری پری کو مارا ہے نا تو نے۔ حیدر اپنے آپ میں نہیں لگ رہا تھا۔ اس کی آواز میں اس قدر درد تھا کہ نادر کو لگا وہ سن نہیں پائے گا۔ میری جان دیکھ، میں نادر ہوں، تیرا بھائی۔ آج تک میں نے تجھے سب کچھ دیا نا؟ ہاں دیا، وہ دیا جو نہیں چاہیے تھا، جو چاہیے تھا وہ چھین لیا۔ نادر کی آواز شدت سے غم میں پھٹنے کو تھی۔ اس کی آنکھوں میں نادر کے لیے قہر تھا۔ میں نے خود سے وعدہ کیا تھا یہ دھندا چھوڑنے کے بعد جو مجھے چھیڑے گا میں اس کا وہ حال کروں گا کہ اس کی 7 نسلیں اس کے انجام کو روئیں گی۔ لیکن تو نے حد کر دی، مجھ سے میری زندگی چھین لی۔ اب سب کچھ چھین لیتا، زندگی بخش دیتا۔ تم نے سب کچھ دیا استاد، زندگی نہیں دی۔ دیکھ جگر، میری بات۔ حیدر نے اسے خاموش کروایا۔ سب چھین لیتے، زندگی بخش دیتے۔ حیدر ہارے ہوئے لہجے میں بولا، تم نے اپنی زندگی میں 2 غلطیاں کر دی۔ ان 2 غلطیوں نے ہی تمہیں برباد کیا۔ پہلی غلطی مجھ سے میری زندگی چھین کر، دوسری غلطی مجھے زندہ چھوڑ کر۔ پہلی غلطی میرے لیے قیامت بن کر آئی ہے اور دوسری تیرے لیے موت بن کر۔ یہ علاقہ چاہیے تھا نا تجھے؟ اب تیرے ٹکڑوں کو دفنانے کے لیے 10 انچ کا گد ہی کافی ہوگا۔ موت مبارک ہو پنچولی استاد، تیرا چیتا ہی تجھے چبا گیا۔ حیدر نے شفقت سے کہتے برس چھوڑ دیا۔ نادر کی آنکھوں میں بے یقینی ساخت رہ گئی۔ کافی دیر تک روشن اپارٹمنٹ گولیوں کی گونج سے گونجتا رہا۔ جب وہ گھر سے نکلا تو اس کے سارے وجود پر خون کے چھینٹے تھے۔ روشن گلی لوگوں سے بھرنے لگی۔ حیدر مشین گن وہیں پھینکتا نیچے بلڈنگ کے باہر لگے واٹر کولر تک آیا۔ لوگ حیرت سے پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ منہ دھو کر کار کی جانب بڑھنے لگا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ خضرا کی آمد سے پہلے والا حیوان حیدر اس کی موت کے بعد ہر حد سے گزر جانے والا ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو بہت بڑی خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ کراچی گینگ وار کے خطرناک ترین پنچولی گینگ کے سردار کا بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہے۔ کہا جا رہا ہے پنچولی گینگ کے کمانڈر حیدر پٹھان نے نادر پنچولی کے گھر گھس کر اسے بے دردی سے قتل کر دیا ہے۔ بہت بڑی خبر ہے ناظرین، ہمارے ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ حیدر پٹھان کچھ عرصے قبل ہی گینگ چھوڑ کر چلا گیا تھا اور آج بہت بڑی خبر آئی ہے دلشاد نگر کے نادر پنچولی کا اسی کے کمانڈر کے ہاتھوں بہیمانہ قتل ہو گیا ہے۔ پولیس کی بھاری نفری نے دلشاد نگر کا محاصرہ کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عمیر خان سے۔
عمیر خان بتائیے گا کہ وجہ بتائی جا رہی ہے اس قتل کی؟ دیکھیں ابھی تک کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن علاقہ مکین سے ہماری بات ہوئی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ کچھ عرصے سے نادر پنچولی اور حیدر پٹھان کے درمیان تنازعات بڑھتے جا رہے تھے۔ نامعلوم وجوہات کی بنا پر حیدر پٹھان گینگ چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ حیدر پٹھان کچھ ماہ قبل ہی علاقہ بھی چھوڑ گیا۔ آج صبح ٹھیک 10 بجے حیدر پٹھان کو بھاری ہتھیار لیے اندر جاتا دکھایا گیا اور وہاں کچھ دیر بعد ہی روشن اپارٹمنٹس گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونجنے لگا۔ پولیس سے بات ہوئی آپ کی، ان کا کیا کہنا ہے؟ کیا وجہ تھی؟ کیا وہ کچھ بتا پائے ہیں؟ نہیں، ابھی تک کوئی وجہ سامنے نہیں آ سکی ہے۔ کیا لاش کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا؟ کیا لاش کو یہاں سے اٹھا لیا گیا ہے یا ابھی تک وہیں؟ پولیس کا کہنا ہے کہ لاش پوسٹ مارٹم کے لائق نہیں ہے۔ قتل بہت بے دردی سے کیا گیا ہے، جسم کا کوئی حصہ اس قابل نہیں کہ اسے اٹھایا جا سکے۔ فورانسک ٹیم کچھ دیر قبل ہی یہاں پہنچی ہے۔ وہ پلاسٹک بیگز میں جسم کے ٹکڑے جمع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بلڈنگ کے نیچے ہی بھاری مشین گن بھی پائی گئی ہے۔ عینی شاہد کا کہنا ہے کہ حیدر پٹھان نے خود ہتھیار کو یہاں چھوڑا اور یہاں سے کار میں سوار ہو کر چلا گیا۔ بہت شکریہ عمیر خان۔ ناظرین، یہ آج کی بڑی اور اہم خبر ہے۔ کراچی کو خون میں نہلانے والا نادر پنچولی اپنے ہی کمانڈر کے ہاتھوں بے دردی سے قتل ہو گیا ہے۔ فرائض ٹیم اس کی لاش کے ٹکڑے جمع کرنے میں مصروف ہے۔ حیدر پٹھان اور نادر پنچولی کے درمیان کیا تنازع تھا؟ اب دلشاد نگر کا اگلا وارث کون ہوگا؟ کیا حیدر پٹھان نے علاقے کی سرپرستی کے لیے اپنے لیڈر کو قتل کیا؟ کئی سوالات نے جنم لے لیا ہے، لیکن ابھی تک کوئی مقصدہ خبر سامنے نہیں آ سکی تھی۔ موسم یکٹک سامنے چلتی LED اسکرین کو گھور رہا تھا۔ وہ اپنے احساسات سمجھنے سے یکسر قاصر تھا۔ اڈے کو گینگ کے لڑکوں نے ہر طرف سے گھیر رکھا تھا۔ اس وقت ان سب کے لیڈر محسن اور راجو تھے۔ یہی روایت تھی، لیڈر کے قریب ترین لوگ ہی اس کی موت کے بعد گینگ کا چارج سنبھالتے تھے۔ گینگ کے لوگ تیزی سے اڈے کے باہر جمع ہو رہے تھے۔ بہت سے لڑکے جو پہلے ہی اس چیز کی توقع کر رہے تھے پرسکون تھے، جبکہ کچھ بے یقین تھے۔ حیدر فیروز خواب کے گھر میں داخل ہوا تو لڑکیں سہم کر ایک طرف ہونے لگیں۔ یہ واپس آ گیا، اسے بھیجو یہاں سے، میری بچی کا قاتل یہی ہے، دفع ہو جاؤ، دفع ہو جاؤ ذلیل انسان۔ رابعہ خاتون اسے ہرکتی یزدانی انداز میں چیخنے لگی۔ اس کے خون آلودہ کپڑے دیکھ کر فیروز صاحب کے عجب کا اظہار کیا تھا۔ حیدر پتھر وجود لیے تابوت میں سکون پرسکون نیند سوئے وجود کے قریب آیا۔ عورتیں اس کا انداز دیکھتی ایک طرف ہونے لگیں۔ حیدر گھٹنوں کے بل اس کے سرہانے بیٹھ گیا۔ اس کی نگاہ خضرک کی پلکوں پر پڑی تو آنسو تیزی سے بہنے لگے۔ اس نے لہستے ہاتھوں سے آخری بار اس کا چہرہ چھوا۔ ایک بار پھر ضبط کا بندھن ٹوٹا اور حیدر کو بچوں کی طرح مان تڑپ کر روتے ہوئے سارے زمانے نے دیکھا۔ اسے یوں روتا دیکھ باقی افراد بھی دل پر جبر نہ کر سکے۔ اس کی سسکیاں دلوں کو چیر رہی تھی۔ وہاں ہر ایک دوسرے کو تسلی دے رہا تھا سوائے حیدر کے۔ اسے کسی نے چپ نہیں کروایا۔ وہ ہمیشہ کی طرح آج بھی تنہا ہی تھا۔ وہ جی بھر کر اپنی پری کو دیکھ لینا چاہتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا آج کے بعد وہ اسے دیکھ نہیں پائے گا۔ وہ بلکتا جاتا تھا اور اسے دیکھتا جاتا تھا۔ اس کی میت کو کندھا دینے سے اس کا وجود الحد تک اترنے تک وہ بلکتا رہا تھا۔ سب اسے دفنا کر لوٹ گئے تھے سوائے حیدر کے۔ وہ وہیں بیٹھا رہا، اس کی قبر سے لپٹ کر روتا رہا۔ اسے اب ساری زندگی روتے رہنا تھا۔ 3 ماہ بعد اڈے کا ماحول یکدم بدلا ہوا تھا۔ حیدر وہیں موجود تھا، لیکن کون کہے کہ وہ وہی خوبصورت سا زندگی سے بھرپور حیدر ہو سکتا ہے؟ اس کی رنگت چند مہینوں میں ہی جل گئی تھی۔ بال سامنے سے اڑ رہے تھے، اس کی آنکھوں کے گرد گہرے حلقے تھے، آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی تھیں۔ دفعتاً محسن حیدر کے قریب آیا۔ استاد! محسن نے پکارا۔ حیدر نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ پچھلی گلی سے رضوان کی ماں آئی ہے، 22,000 مانگ رہی ہے، اس کی بیٹی کا آپریشن ہے۔ حیدر نے فکر سر ہلایا۔ محسن گہری سانس بھرتا اندر کی جانب بڑھا۔ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں 1000 کے کئی نوٹ تھے۔ وہ سیدھا باہر کی جانب بڑھ گیا جہاں ایک عورت کھڑی تھی۔ محسن نے خاموشی سے پیسے اس کی جانب بڑھا دیے۔ عورت دعائیں دیتی وہاں سے جانے لگی۔ اب ان دعاؤں کی کہاں ضرورت رہی ہے اس کو؟ وہ بڑبڑاتا واپس آیا۔ حیدر کرسٹل نامی نشہ کر رہا تھا۔ محسن نے کچھ کہنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ وہ کچھ نہیں سنتا تھا، نہ کچھ کہتا تھا۔ نادر کی موت کے 1 ہفتے بعد ہی وہ واپس آیا تھا۔ اس نے علاقے کا چارج سنبھال لیا
تھا۔ کسی کو امید نہیں تھی کہ دلشاد نگر اب پرامن رہے گا، لیکن توقع کے برعکس حالات یکسر تبدیل ہو گئے تھے۔ اب یہاں گلی گلی میں فساد نہیں ہوتے تھے، بھٹے کا سارا پیسہ دلشاد نگر کے ضرورت مند لوگوں کو بانٹ دیا جاتا تھا۔ حیدر کسی سے نہیں ملتا تھا، سارے کام محسن نپٹاتا تھا۔ وہ فقط صبح اڈے پر آتا اور شام خضرا کی قبر پر گزرتی تھی۔ وہ بہذل آئندہ ضرور نظر آتا تھا، لیکن سب جانتے تھے حیدر نہیں رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ، اس کی ہنسی، آنکھوں کی چمک، غصہ، نفرت، سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ کئی بار مخالف گینگسٹرز نے گینگ وار کی پیشکش آتی، لیکن حیدر کسی سے لڑنے میں دلچسپی نہیں رکھتا تھا۔ لیکن محسن اور علاقہ مکین نے کسی علاقے کے گینگ کو دلشاد نگر تک رسائی نہ دی تھی۔ علاقہ مکین حیدر پر جان چھڑکنے لگے تھے۔ وہ سوال کیے بغیر لوگوں کو پیسے بانٹ دیا کرتا تھا۔ محسن اور باقی گینگ کے لڑکے بھی اب آہستہ آہستہ اس کی منشا کے مطابق لوگوں کی مدد کرتے تھے۔ وہ بھی ایک عام سا ہی دن تھا جب وہ اپنی پری کی قبر پر دراز بیٹھا تھا۔ سب کچھ بھول جاتا ہوں، اتنا نشہ کرتا ہوں، تو نہیں بھولتی، تیری باتیں بہت یاد آتی ہیں پری۔ تجھے پتہ ہے تیرا حیدر بھی زندہ نہیں ہے، بس سانس ہی لیتا ہے۔ تیرا آنا میری زندگی کی شروعات تھی اور تیرا جانا میری موت۔ کوئی خواہش نہیں ہے میری، کچھ بھی نہیں ہے، بس ایک دن کا انتظار ہے جب یہ سانسوں کی کھوکھلی ڈور بھی ٹوٹ جائے گی، یہی تیرے برابر میں آ کر سوؤں گا۔ بھی سے یہ قبر کی زمین خرید لی ہے۔ حیدر نے اس کی قبر کے برابر میں خالی جگہ پر نگاہ ڈالی۔ یہ سچ تھا، حیدر نے چند دن قبل ہی تو یہ زمین خریدی تھی اور محسن کو بھی بتایا تھا کہ یہ اس کی قبر کی جگہ ہے۔ وہ ہر روز یہاں آ کر گھنٹوں اس کی قبر کے سرانے بیٹھ اس سے باتیں کرتا اور رات گئے اٹھ کر جاتا۔ وہ گھر بھی اس نے کسی کو خریدنے نہیں دیا تھا، وہ کھڑکی اب بھی اس کے لیے ویسی ہی اہم تھی۔ وہ کبھی تو ساری رات پارکنگ میں بیٹھا اس کھڑکی کو یک ٹک گھورتا تھا۔ اس رات بھی وہ گھر کے لیے نکلا تھا جب دلشاد نگر میں داخل ہوتے ہی اس پر حملہ کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں اس کی ریڑھ کی ہڈی اور بازو ناکارہ ہو گئے تھے۔ وہ اب اسی فلیٹ کا ہو کر رہ گیا تھا۔ اس کے پاس کیا رہا تھا؟ کچھ بھی نہ رہا تھا۔ لوگ بہت کچھ کہتے تھے، کوئی کہتا خضرا نے اسے مار دیا، کوئی کہتا حیدر نے خضرا کو مار دیا، کوئی کہتا محبت ان کو کھا گئی، تو کوئی کہتا بد دعائیں اور حیدر کے کیے گئے ظلم انہیں لے ڈوبے۔ لیکن حقیقت صرف اتنی ہی تھی کہ سب تباہ ہو گیا تھا، کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا، نہ محبت، نہ طاقت، نہ نفرت، سب کچھ ختم ہو گیا تھا، سب کچھ۔